अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, नॉलेशियस फैमिली कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। आज की एपिसोड थोड़ी लेट होगी तो उन सब लोगों से माज़रत है जिन्होंने एपिसोड का बहुत वेट किया। तो चलें बगैर किसी चीज़ का इंतज़ार किए हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किस नंबर 26 अनदेखा ख्वाब असमन वहीद। वो तेज़ तेज़ मजबूत कदम उठाता अपने ऑफिस की जानिब बढ़ा था। पूरे कॉरिडोर में उसके भारी कदमों की चाप सुनी जा सकती थी। उसके चेहरे पर संजीदगी के साथ साथ मुतफिक्री भी फैली हुई थी। अपने ऑफिस में दाखिल होते ही उसकी नज़र सामने चेयर पर बैठी लड़की की पुष्ट पर पड़ी थी। उसकी कुशादा पेशानी पर शिकनों का जाल सा बना था। अपने सर से कैप उतार कर उसने टेबल के करीब जाते हुए वहां रखी थी और चेयर घसीट कर इस लड़की के करीब रखते हुए बैठा था। जीमल ने उसके साथ अपने सामने आकर बैठने पर चेहरा उठाकर उसे देखा था। साहिर की आंखों में खफगी वाज़ेह थी जबकि जीमल की आंखें सुर्ख थी। उसकी आंखों के पपोटे सूजे हुए थे। साहिर उसकी आंखों का बुरा हाल देखकर बेतरह मुस्तरिब हुआ। तुम यहाँ क्यों आई हो जीमल? उसे खामोशी से खुद को तख्ता पाकर वो नचाते हुए संजीदगी से बोला था, जबकि उसे जीमल का यहाँ आना बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। वो एक बहुत अहम मीटिंग में मसरूफ था जबकि इंस्पेक्टर फाइक ने जिल्लत में अंदर दाखिल होते हुए उसे जीमल की यहाँ आमद की खबर दी, जिसे देखते ही वो पहचान चुका था और उसने जीमल को साइड के ऑफिस में ही बिठाया था। साइड ने उसकी बात पर एक पल के लिए बेयकीनी से उसकी जानिब देखा था। जीमल यहाँ कैसे आ सकती थी? उसे यकीन न आया। वो जल्द में मीटिंग वाइंड अप करता हुआ अपने ऑफिस की जानिब बढ़ा था। उसका आज का दिन बहुत मसरूफ था। तभी उसने हाशिर से झूठ बोला था कि वो आउट ऑफ सिटी है जबकि वो यहीं लाहौर में ही था। अपने शोहर की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाने आई हूँ। वो पिछले 1 महीने से गायब है। जीमल अपनी सुर्ख आंखें उठाकर उसकी सुनहरी आंखों में देखते हुए खोए खोए से लहजे में कहा। उसे देखकर यूं लगता था जैसे कोई अपनी हालतों से मुकम्मल हार चुका हो। उसके लहजे में छुपी तकलीफ को महसूस करते साहिर की सारी खफगी लम्हों में गायब हुई थी। जीमल की जरा सी तकलीफ उसे अपने दिल पर महसूस हुई थी। वो अपनी बहन को यूं टूटते बिखरते नहीं देख सकता था। ये बात तो मुझे घर बुलाकर भी कह सकती थी जीमल। साइड ने टिश्यू बॉक्स से 3-4 टिश्यू इकट्ठे निकालते हुए उसके चेहरे और आंखें साफ की थी। उसके गाल रोने की वजह से आंसू से तर थे। नहीं, जो लोग गुम हो जाते हैं उनकी रिपोर्ट दर्ज करवाई जाती है और मैं अपने शोहर की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाने आई हूँ। जीमल ने उसका हाथ थामते हुए अजियत से कहा। उसका दिल दर्द से बिलबिला रहा था। साइड ने उसके अपना हाथ थामने पर एक खामोश निगाह उस पर डाली थी। वो बहुत जल्द लौट आएगा जीमल, डोंट वरी। तुम तो बहुत बहादुर हो, तुम इस तरह रोकर कमजोर नहीं पड़ सकती। साहिर ने उसके शानों पर ढलकी शॉल को दुरुस्त करते हुए हौसला बढ़ाने वाले अंदाज में कहा। नहीं साहिर, मैं बहादुर नहीं हूँ। मैं हन्नान को मजीद तनहा नहीं संभाल सकती। वो मुझसे उठते बैठते अपने बाप के बारे में सवाल करता है। मैं इस मासूम को क्या जवाब दूँ और कितने बहाने बनाऊँ? हम नहीं रह सकते आतिफ के बगैर। वो हमें अपनी आदत डालकर यूं नहीं जा सकते। जीमल ने तड़प कर बेकरार से लहजे में अपनी कैफियत को लफ्जों का नाम देना चाहा था जबकि बार बार बहते आंखों से आंसू ने उसका बोलना मुहाल कर दिया था। उसकी आवाज़ रंधी हुई सी थी। आई प्रॉमिस, मैं तुम्हारी खुशियों को बिखरने नहीं दूंगा। आई विल सर्च हिम। तुम हनान को लेकर हमारे पास आ जाओ, हम उसका और तुम्हारा ख्याल ज्यादा अच्छे से रख सकते हैं। जाहिर ने उसके फिर से रोने पर उसके दोनों सर हाथ अपने गर्म हाथों में थामते हुए मोहब्बत से कहा। तुम सच कह रहे हो साहिर? आते वापस आ जाएंगे ना? जीमल ने बच्चों के से अंदाज में यकीन दहानी करते हुए पूछा, जिस पर साहिर ने इस बात में सर हिलाते हुए टेबल पर पड़े पानी के गिलास को उसकी जानिब बढ़ाया था और उसे पीने का इशारा किया। जीमल ने वो मुश्किल 2 घूंट भरे थे और अपने आप से साफ किए। खबरदार, अब अगर तुम एक और दफा मजीद रोई, अभी तुम्हारा भाई जिंदा है, मेरे होते हुए तुम्हें रोने की जरूरत नहीं है। मैं सब ठीक कर दूंगा, ट्रस्ट मी। उसे सूसू करते देख साहिर संजीदगी से बोला था, जिस पर जीमल ने तशक्कुर भरी निगाहों से उसकी जानिब देखा था। उसे दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया था जिसने अपने उसे बाप जैसी शफकत और बेलौस मोहब्बत करने वाला भाई दिया था, जिसकी मौजूदगी ही काफी होती थी। उसकी बातों से सिमल को एक आस, एक डोर सी मिल गई थी। वो कुछ मुतमईन हो गई थी। आओ तुम्हें घर छोड़ाऊं। उसके दाएं शाने पर हाथ फैलाते हुए उसे कुर्सी से उठाता वो गाड़ी की चाबी दराज से निकालकर उसके साथ ही बाहर की जानिब बढ़ा था। जीमल इसे कह ना सकी कि वो यहाँ ड्राइवर के साथ आई है। शायद वो मजीद कुछ वक्त अपने भाई के साथ गुजारना चाहती थी। तभी खामोशी से उसकी हमराही में चलती बाहर तक आई थी और उसकी गाड़ी में बैठ गई। बाहर मौजूद जीमल के ड्राइवर को साहिर ने घर जाने का बोल दिया था। उसका इरादा हनान को जीमल के घर से लेकर उसे अपने घर ले जाने का था। वो जीमल को मजीद किसी भी ज़हनी अज़ियत में नहीं रहने देने वाला था। इसलिए वो खुद अपने काम को एक तरफ करता उसे खुद ड्रॉप करने जा रहा था, क्योंकि जीमल को वो कभी इग्नोर नहीं कर सकता था। इस वक्त ड्राइंग रूम में सभी मौजूद थे। हर किसी के चेहरे पर एक इत्मीनान भरी मुस्कुराहट फैली हुई थी। रुमैसा बेगम को हाशिर की पसंद की गई लड़की खुद भी बहुत पसंद आई थी। सुरमई रंग के स्टाइलिश से लिबास में मलबूस हैसर रंग का आंखों वाली नायाब रुमैसा बेगम को अपनी सादगी से मुतासिर कर गई थी। रुमैसा बेगम ने उसे अपने पास अपने पहलू में बैठाया हुआ था और उससे छोटे मोटे सवाल करती उसे मजीद जानने की कोशिश में थी, जबकि हाशिर की पुरशौक निगाहें तो ये नायाब पर टिकी हुई थी, जिससे वो बुरी तरह कंफ्यूज हो रही थी। नायाब के वालिदैन भी हाशिर और उसकी फैमिली से मिलकर बहुत खुश हुए थे। इन सब में
سے ایک طرف وہ ساکت سے بیٹھی اپنی بدلی ہوئی دنیا کو دیکھ رہی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس وقت اپنی بیسٹ فرینڈ نایاب فریاد کے گھر میں بیٹھی تھی، وہ دوست جس کے ساتھ وہ اس گھر میں بارہا آ چکی تھی، جس کی بتاشا اسٹارٹ کرنے پر وہ یہاں رات بھی رک جاتی تھی، مگر ان سب کو خود عام سی نظروں سے دیکھتا اسرا کو لگ رہا تھا جیسے اس کی دنیا رک سی گئی ہے۔ وہ جب یہاں آئی تو اس گھر کو دیکھ کر نایاب اور اس کی فیملی کو دیکھ کر اسے خوبصورت حقیقت پر یقین نہ آیا۔ نایاب کو اتنے مہینوں بعد اپنے سامنے دیکھ اس کا دل کیا وہ جھٹ سے اس کے گلے لگ جا اور خوب روئے۔ وہ اس کی اپنی تھی، مگر نایاب کا لیا دیا سا اور نارمل انداز اسرا کو وہی روک گیا تھا۔ وہ اور اس کے والدین اسے دیکھ کر ذرا بھی نہ چونکے تھے اور نہ کوئی تاثر دیا، تو کیا وہ اس کو اتنی جلدی بھول گئے تھے، یا اس پر لگا بدنامی کا دبا ایک قاتلہ کے ٹیگ کی وجہ سے وہ اس سے کسی قسم کے تعلقات نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ اس سب کا رویہ دیکھ کر اسرا کا دل کیا کہ وہ کہیں بھاگ جائے۔ وہ سب لوگ آپس میں گفتگو کر رہے تھے، جبکہ وہ ایک جانب حاشر کے پاس ذرا سے فاصلے پر بیٹھی بے یقینی سے ان سب کے چہروں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں تھاما کولڈ ڈرنک کا گلاس ہنوز بھرا ہوا تھا۔ اسرا کو دیکھ کر لگتا تھا جیسے اس کا کچھ کھو گیا ہو، جسے وہ بار بار اپنی آس بھری بادامی آنکھیں اٹھا کر ان کے چہروں کی جانب دیکھتی ڈھونڈ رہی تھی۔ اسی بے دھیانی میں اس کے ہاتھ میں تھاما کولڈ ڈرنک کا گلاس چھلکا تھا اور اس کے کپڑے خراب کر گیا، جس پر اسرا سمیت سب بھی اس کی جانب متوجہ ہوئے تھے۔ اسرا نے اپنی شرٹ کا دامن دیکھا تھا جس پر کولڈ ڈرنک گر گئی تھی۔ اسے کوفت ہوئی تھی۔ ارے بیٹا، اسے فوراً واش کر لیں، آپ کا ڈریس خراب ہو جائے گا۔ نایاب، جاؤ اسرا بیٹا کو واش روم لے جاؤ اور ان کی ہیلپ کرو، مسز فریاد نے اپنے مخصوص نرم لہجے میں اسرا کو کہتے ہوئے نایاب کو مخاطب کیا تھا، جس پر وہ فوراً اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی۔ اس سب کی اللہ تعالیٰ پر اسرا کی آنکھیں آنسو سے بھر گئی تھیں۔ وہ مشکل اپنے آنسو ضبط کرتی اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور اپنے سے 2 قدم آگے چلتی نایاب کی میت میں اسے کے کمرے تک آئی تھی۔ اسرا کو اس گھر کا چپا چپا یاد تھا۔ اس کی اس گھر میں بہت سی یادیں جمع تھی۔ یہ سامنے واش روم ہے مسز طاہر اسرار، اگر آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے ہو تو مجھے بتا دیجیے گا۔ نایاب نے کمرے میں داخل ہوتے ہی اسے واش روم کا بتاتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ اسرا کا ضبط بس اتنا ہی تھا۔ اس کے کب سے رکے ہوئے آنسو پلکوں کی باڑ توڑ کر تیزی سے اس کی گالوں پر بہہ گئے تھے اور نایاب کی آواز تک سننے کو ترس گئی تھی۔ مجھے میری جھلی بیسٹ فرینڈ واپس چاہیے، اسرا نے متنم سی آواز میں اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر نایاب پلٹی تھی اور آنکھوں میں ویرانی سی بھرے اسے دیکھا۔ نایاب اس کی بات سے اس کی جانب پلٹی تھی اور کچھ سماج ضبط سے اسے دیکھا تھا۔ کون سی بیسٹ فرینڈ جسے تم نے مڑ کر دیکھنا گوارا نہ کیا؟ تم تو میری کبھی بیسٹ فرینڈ تھی ہی نہیں اسرا، اگر ہوتی تو اپنی تکلیف اپنی پریشانی مجھ سے شیئر کرتی، بلکہ نہیں، تم تو مجھے ہمیشہ جھلی نون سیریس ہی سمجھتی رہی، اس لیے تو تم نے ایک دفعہ مجھے پکارنے کی کوشش نہیں کی، اکیلے خار بھرے رستے پر چلتے اپنے پیروں کو زخمی کرتی رہی، دن رات اذیت جھیلتی رہی۔ تم ایسے کیوں ہو اسرا عالم؟ تمہیں ایک دفعہ میرا خیال نہیں آیا؟ میں ہر روز تمہیں یاد کر کے پاگلوں کی طرح تمہارے لیے روتی رہی، تمہیں کہاں نہیں تلاشا میں نے؟ میرے دل اندر ہی اندر تڑپتا تھا یہ سوچ کر کہ اگر تم مجھے کبھی نہ ملی تو میں کیا کروں گی۔ مجھے لگا یہ ظالم دنیا میری اسرا کو نگل گئی اور میں اس کے لیے کچھ نہ کر سکی۔ نایاب نے آنکھوں سے بے طرح بہتے آنسو کو ہاتھ کی پشت سے رگڑا تھا۔ اس کی بات رندی ہوئی تھی، اپنی بات کہتے کہتے اس کی ہچکی سی بند گئی۔ اسرا ہنوز لمبی جب اپنے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھ رہی تھی جو کہ بہت بدل گئی تھی۔ اس کی جھلی دو سب سیاری لگتی تھی۔ وہ اپنی بے قراری بیان کر رہی تھی، اسے شکوہ شکایت کر رہی تھی کہ اسرا کی عادت نہ تھی اپنی تکلیف کسی سے بانٹنے کی۔ آئی ایم سو سوری نایاب، اسرا نے اس کے شکوے شکایتوں پر دھیرے سے دونوں کان پکڑتے ہوئے منانے والے انداز میں اسے دیکھ کر کہا۔ اور نہیں، یہی نایاب کی بس ہوئی تھی، وہ یہی وہ لمحہ تھا جب نایاب خود کو روک نہیں پائی تھی اور کب سے اڑا سنجیدگی اور مصنوعی ناراضگی کا گھول اتار کر چھینکتی وہ جھٹ سے اسرا کی جانب بڑھتی اس کے گلے لگ گئی۔ یہ لڑکی تو اس کی زندگی میں وہ قیمتی انسان تھی جس سے اس کا روح کا رشتہ تھا۔ وہ اسرا کے بے قصور ہو کر بھی یوں منانے پر شرمندہ ہی تو ہوئی تھی۔ اس کے حالات جاننے کے بعد کہاں اس سے کوئی شکایت باقی رہی تھی، جبکہ اسے سامنے دیکھ کر وہ خود کو اسے شکوے کرنے پر روک نہیں پائی تھی۔ آئی مس یو اسرا، میں نے تمہیں ان گزرے مہینوں کے ہر ایک دن میں ہر ایک پل یاد کیا ہے۔ تم ہمیشہ میرے خیالوں میں میرے ساتھ تھی، مجھے تمہارے بغیر کچھ اچھا نہیں لگتا تھا، میں نے تمہیں بہت یاد کیا۔ اس کے گلے لگی وہ بے طرح روتے ہوئے اپنی گزشتہ کیفیت بیان کر رہی تھی، جسے سنتی اسرا نے جیسے اپنے دل میں سکون اترتا محسوس کیا تھا۔ اس کی کوئی بہن نہیں تھی اور نایاب کو وہ ہمیشہ بہنوں کی طرح ہی ٹریٹ کرتی تھی۔ اس کے حال دل پر اسرا کے چہرے پر ایک اطمینان بھری بھولی بھری بصری سی مسکراہٹ آ ٹھہری تھی۔ بھلا اس دنیا میں سچی دوستی سے قیمتی بھی کوئی تعلق تھا؟ جھوٹی، اگر تمہیں میرے علاوہ کوئی اچھا نہیں لگتا تو یہ حاشر بھائی کے ساتھ معاملہ یہاں تک کیسے پہنچا؟ اسرا نے اس سے علیحدہ ہوتے ہوئے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے سنجیدگی بھری نظروں سے اسے دیکھ کر پوچھا۔ نایاب اس کے براہ راست سوال کرنے پر ایک پل کو گڑبڑائی۔ میں تو بس اللہ سے تم سے ملنے کی دعائیں مانگتی تھی اور دیکھو اللہ نے انہیں وسیلہ بنا کر بھیج دیا، تبھی تو آج ہم دونوں ملی ہیں۔ نایاب نے بہت سمجھداری سے اسرا کی خوشگمی نظروں کا مقابلہ کرتے ہوئے بات بنا کر کہا، جبکہ اس کے گال خود بخود سرخ ہو رہے تھے، جو کہ اسرا کو مسکرانے پر مجبور کر گئے تھے۔
اس سے پہلے اسرا مزید کچھ کہتی جب مسز فریاد اچانک اندر داخل ہوئی تھیں اور اپنے پیچھے دروازہ بند کیا۔ اسرا نے جھک کر ان کی احتیاط دیکھی تھی۔ کیسی ہو میری جان؟ تمہیں دیکھنے کے لیے میری آنکھیں ترس گئی تھیں۔ مسز فریاد نے اسرا کے قریب آ کر اسے محبت سے گلے لگاتے ہوئے ممتا بھرے لہجے میں کہا۔ اسرا نے کچھ حیرانی سے انہیں دیکھا کہ باہر تو وہ اس سے عام سا رویہ رکھی ہوئی تھی۔ میں ٹھیک ہوں آنٹی، تو فائنلی آپ لوگوں نے مجھے پہچان لیا، ورنہ میں سمجھی تھی کہ اب میں آپ لوگوں کو یاد نہیں ہوں گی۔ اسرا نے اپنے چہرے پر آئے بال کان کے پیچھے ارستے ہوئے نہ چاہتے ہوئے اپنے کچھ دیر پہلے کی کیفیت کو لفظوں کا نام دے ہی دیا تھا۔ کیسی باتیں کر رہی ہو بیٹا، تم میری دوسری بیٹی اور مجھے نایاب کی طرح عزیز ہو۔ باہر تمہارے سسرال والے آئے ہوئے ہیں، ان کے سامنے تو ہمیں پریٹینڈ کرنا ہی تھا۔ تمہیں تو یہ شکر ادا کرنا چاہیے اپنے شوہر کا جو آج صبح ہم سے مل کر ہمیں تمہارے بارے میں سب کچھ بتا چکا تھا، ورنہ تو ہم لوگ تمہیں اب یوں حاشر کی فیملی کے ساتھ دیکھ کر فطری طور پر حیران و پریشان ہوتے اور تمہارا پردہ بھی نہ رہتا۔ مسز فریاد نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے نرمی سے سمجھاتے ہوئے کہا، جس پر اسرا کے لب حیرت سے نموا ہوئے تھے۔ کیا مطلب صبح ساحر یہاں آئے تھے؟ اسرا نے حیرانی سے پوچھا، جس پر انہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں، سچ پوچھو تو تم پر گزری مصیبتوں کے پہاڑ سننے کے بعد دل بہت بری طرح دکھا تھا، مگر ساحر اور تمہاری شادی کا سن کر جیسے روح میں تازگی سے بھر گئی ہو۔ تم ساحر اسرار جیسا بہادر لائف پارٹنر ہی ڈیزرو کرتی تھی بیٹا۔ اس کے لہجے سے، اس کی باتوں سے تمہارے لیے بہت محبت جھلکتی ہے۔ اللہ تمہاری پریشانی آسان کرے اور تم دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ اسے صبح کی بابت مختصر سا بتاتی ہوئی وہ اسے ڈھیر ساری دعائیں دے کر ان دونوں کو جلدی باہر آنے کا کہہ کر عجلت میں باہر نکل گئی، کیونکہ مسٹر فریاد نے انہیں باہر سے آواز دی تھی، جبکہ اسرا تو اس شخص کا خود پر ایک اور احسان پا کر خود کو بوجھ دل دبتا ہوا محسوس کرنے لگی۔ ویسے صحیح چپی رستم نے گھومنے کے لیے ساری زندگی پولیس والوں سے نفرت کرتی ہے، نفرت ہے، کبھی نورا پھرتی رہی اور آخر پر سب سے ہینڈسم پولیس والے سے شادی کر لی۔ ہماری نفرت کے تو کیا ہی کہنے۔ نایاب نے اسے کہیں کھوئے ہوئے محسوس کرتے ہوئے اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجاتے ہوئے اس کا دھیان اپنی جانب کرواتے ہوئے شرارت سے کہا، کچھ چیزیں ویسے نہیں ہوتی نایاب جیسی ہمیں نظر آتی ہیں۔ اسرا سنجیدگی سے اسے مسکراتے ہوئے لہجے کو دیکھ کر پھیکا سا مسکرا کر کہتی واش روم کی جانب بڑھ گئی، اپنی شرٹ سے اس کولڈ ڈرنک کے نشان کو صاف کرنے، جبکہ نایاب نے حیرت سے پلٹ کر اس کے سنجیدگی بھرے روپ کو دیکھا تھا۔ وہ تو ساحر اور اسرا کو ایک ساتھ سوچ سوچ کر صبح سے خوشی سے دوری ہوئی جا رہی تھی۔ اسے اتنی خوشی ہو رہی تھی ان دونوں کی شادی کا سن کر اس کے پاؤں زمین پر نہیں لگ رہے تھے، اور دوسرا سونے پر سہاگا کہ اس کی شادی بھی اسی گھر میں ہو رہی تھی جہاں وہ دونوں بیسٹ فرینڈز ہمیشہ ساتھ رہتی۔ اسرا جیسے ہی اپنی شرٹ کا دامن واش کر کے باہر آئی، نایاب اس کا ہاتھ تھام کر اس کے اپنے پاس بیڈ پر بٹھا چکی تھی اور تقریباً 10 منٹ تک تو بغیر سانس لیے ساحر کی تعریفیں کرتی رہی تھی کہ وہ کیسے ان کے گھر آیا، اس نے کیسے انہیں اس کے بارے میں بتایا، پھر اپنی شادی کے بارے میں بتایا، اور پھر ان سے اسرا کو اس کی فیملی کے ساتھ دیکھنے کے باوجود خود کو کمپوز کرنے کی التجا کی، جس پر اسرا تو اس 2 نمبر انسان کی کارکردگی پر اسے 100 میں سے 100 نمبر دے چکی تھی۔ اسرا کو خود سے کچھ پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پڑی تھی، نایاب نے اسے ایک ایک بات خود ہی بتا دی تھی، اور اس کے بعد نہ چاہتے ہوئے بھی ان دونوں کو یہاں سے جانا پڑا کیونکہ ملازموں نے بلانے آئی تھی، باہر سب ان کے منتظر تھے۔ پہلے کی نسبت اب دونوں کے چہروں پر ایک اطمینان بھری مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی اور ان کے چہرے خوشی سے چمک رہے تھے، جس کا کریڈٹ یقیناً سارے اسرار کو جاتا تھا۔ وہ ایسا ہی تو تھا، بغیر کہے اسرا کی خوشیوں کا سماں پیدا کرنے والا، اس کا خیال رکھنے والا۔ وہ حاشر کے نایاب کا ذکر کرنے پر اسے ڈیٹیلز لے چکا تھا، اور آج ان کی یہاں آمد سے پہلے ہی وہ خود نایاب کی فیملی سے ملا تھا اور اسرا کے بارے میں بتایا، جس پر وہ سب بے حد حیران ہوئے تھے۔ اس نے انہیں حسب ضرورت اسرا کے حالات سے آگاہ کرتے ہوئے آخر پر ان لوگوں سے اس کا پردہ رکھنے کی ریکویسٹ کی تھی، جس پر مسٹر فریاد اور مسز فریاد نے اس کی بات کو سمجھتے ہوئے فوراً حامی بھر لی تھی، اور بس اس طرح وہ اپنے ارادوں میں کامیاب رہا تھا۔ تمہیں بات سمجھ میں نہیں آتی مینیجر؟ صاف صاف بتا دو کہ وہ کہاں چھپ کر بیٹھا ہے، ورنہ اس کے ساتھ ساتھ تم بھی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اس کے گریبان کو اپنی مضبوط گرفت میں پکڑتا ہوا اسے دھمکاتا ہوا بولا تھا۔ نیز صاحب نے بغیر ڈرے اس کی نگاہوں میں دیکھا تھا، پیچھے کھڑے 2 دیوک احمد گارڈز نے اس پورے آفس روم کی حالت خراب کر دی تھی۔ میں کچھ نہیں جانتا کہ سر کہاں ہے، آخر تم لوگ جان کیوں نہیں چھوڑ دیتے ہماری؟ منیب صاحب نے اپنا گریبان اس کی گرفت سے آزاد کروانے کی کوشش کرتے ہوئے ڈر انداز میں کہا۔ یہ اسد اور اس کے آدمیوں کا اس کے آفس میں تیسرا چکر تھا کہ وہ عاطف کی تلاش میں یہاں پہلے 2 دفعہ بھی آ چکے تھے، اور اس کے مینیجر کو مار پیٹ کر اپنی بھڑاس نکال کر چلے جاتے تھے، کیونکہ اور کوئی سراغ ان کے ہاتھ نہیں لگ رہا تھا۔ تیری موت تو اب کنفرم ہے، مگر جب تک ہمیں اپنا شکار نہیں مل جاتا ہم تجھے سانس بھی نہیں لینے دیں گے۔ اس کا گریبان ایک جھٹکے سے چھوڑتا، اسے پیچھے کو گراتا سا دھاڑتا ہوا اور ایک زوردار لات اس کے کمر میں رسید کرتا، اسے گالیاں بکتا ہوا ہر طرف اپنی دہشت بکھیرتا، وہ اپنے آدمیوں کے ساتھ باہر نکل گیا تھا، جس کے بعد منیب صاحب مشکل فرش سے اٹھے تھے۔ ان کی پیشانی سے خون نکل رہا تھا، ان کی پیشانی ٹیبل سے بری طرح ٹکرائی تھی، اور وہ اپنی جیب سے رومال نکال کر پیشانی پر رکھتے ہوئے کرا کر فرش سے اٹھے تھے اور اپنی جیب سے موبائل نکال کر دوسری جانب مدعو شخص کو اس کی آمد کے بارے میں بتانے لگے۔ کال پر کچھ دیر بات کرنے کے بعد انہوں نے فون بند کر دیا تھا، اپنی پیشانی سے
बैठते खुद को साफ करते हुए एक जानिब बड़े सोफे पर थके हारे से अंदाज में बैठे थे, जाने ये सारा तमाशा और कब तक चलना था और उसका इख्तिताम क्या होना था। आज संडे का दिन था। राफी काफी दिनों बाद आज सुबह से यहाँ मौजूद था। वजह हाशिर का पका हुआ रिश्ता था जिस पर वो इस छुपे रुस्तम पर खासा हैरान हुआ था, जबकि उसे खुशी भी बहुत हुई थी। रुमैसा बेगम को नया बहुत पसंद आई थी। वो जीमल और साहिर को एक दफा साथ ले जाकर उसे मिलवाने के बाद बकायदा मंगनी की डेट फिक्स करने का इरादा किए हुए थी। हाशिर के पाँव तो खुशी से जमीन पर नहीं लग रहे थे। साहिर भी लंच के वक्त घर आ गया तो आज बहुत दिनों बाद इन सब ने इकट्ठे एक साथ लंच किया था। असरा ने लंच में बिरयानी और कबाब बनाए थे जो कि काबिल कबूल बने थे। साहिर को खाने में राइस कुछ पसंद नहीं थे, जबकि आज उसने गैर इरादी तौर पर असरा की बनाई हुई बिरयानी बड़ी रग़बत से खाई थी, जिसे असरा ने बखूबी नोट किया था क्योंकि बिरयानी में नमक थोड़ा तेज़ था और कबाब कुछ ज़्यादा ही फ्राई हो गए थे, जिसे बाकी सब ने चखा था और मुलाजमा के बनाई हुई बाकी डिशेस से भरपूर इंसाफ किया था, जबकि साहिर किसी आदतमंद और फर्माबरदार शौहर की तरह उसका बनाया हुआ खाना खामोशी से खाता रहा। असरा ने सबसे नजरें बचाकर उसे देखा था, जाने कि उसका अंदाज उससे भाया था। ब्लू जीन्स पर डार्क एक रंग का हुडी पहने, सुनहरे बालों को लापरवाही से पेशानी पर बिखेरे वो ताज़ा दम सा निखरा निखरा सा हैंडसम लग रहा था। हुडी के बाजू जरा से ऊपर होने की वजह से उसकी बाजू पर बंदी स्याह ब्रांडेड वॉच उसके मजबूत हाथ पर बड़ी जच रही थी। अशरफ से खाने में मगन देखकर अपनी प्लेट पर सर झुका गई। इन दोनों में बातचीत इस दिन से ही बंद थी। साहिर उसके सोने पर घर लौटा था और उठने से पहले चला जाता था। कभी वो शाम में सिर्फ एक आध घंटे के लिए घर आता और फिर निकल जाता, इसलिए इनकी कोई बात नहीं हुई थी। खाने के बाद वो सब लाउंज में बैठे कॉफी पी रहे थे और साथ साथ राफी हाशिर की फुर्तियों पर उसे कोसते हुए तंग कर रहा था, जिससे लाउंज का माहौल खूब पुरौनक सा हो गया था। अशरा खामोशी से अपना मग थामे टू सीटर सोफे पर बैठी राफी की बातों को एंजॉय कर रही थी जब साहिर अचानक से साथ आकर बैठा था, जिस पर वो एक पल को चौंकी थी। उन दोनों में बस 2 इंच का ही फासला था। अशरा सोफे के कोने में सिमट सी गई। साहिर उससे बात करना चाहता था मगर मसरूफियात ही इतनी थी कि उसे कोई मौका ही नहीं मिल रहा था। आज भी वो किस्मत से कुछ घड़ियां फ्री था तो घर पर नजर आ रहा था। नेवी ब्लू कलर के गरम सूट में मलबूस एक्स्ट्रा दुपट्टा सर पर अच्छे से ओढ़े अपनी सादगी से उसे बार बार अपनी जानिब मुतवज्जा कर रही थी। साहिर ने उसकी एहतियात पर मुस्कुराहट अपने लबों में दबाई थी। राफी बेटा, अब तुम भी घोड़े चलने की तैयारी कर लो। हाशिर की मंगनी के बाद मैं तुम्हारी में बात पक्की करने वाली हूँ। एक दो अच्छी लड़कियां हैं मेरी नज़र में। नेक्स्ट मंथ जमाल भाई के आते ही सब फाइनल होगा, जिसके बाद तुम दोनों की शादी इकट्ठी करेंगे इंशाल्लाह। और पैसा बेगम थी शौक भरे जुमले बोलते हाशिर को तंग करते। राफी के सर पर गोया बम फोड़ा था। वो चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जा हुआ था। आप इसकी वजह से मेरी शादी क्यों डिले करवाना चाहती हैं माँ साहब? इस शक्ल के लिए रिश्ता ढूंढने के लिए आपको सदियां लग जाएंगी। प्लीज मुझ पर रहम करें। हाशिर ने मसनूई नागवारी से राफी को तंग करते हुए कहा, जिस पर राफी ने खुश गमी नजरों से उसे घूरा था। ओह हेलो, ज़्यादा उछलने की ज़रूरत नहीं है। ये तो ना ही आपकी आंखें और दिमाग दोनों ख़राब हैं जो उसने तुमसे शादी पर हामी भर ली, वरना तुम जैसे कार्टून को कोई प्यारी लड़की मिलना इंतहाई मुश्किल था। राफी ने सेंटर टेबल पर पड़ी ट्रे से फ्रूट केक उठाकर खाते हुए मज़े से उसे चलाया। माँ साहब, ये लंगूर आपकी होने वाली बहू को अंधी कह रहा है। हाशिर इसकी बात पर एहतजाजन रुमैसा बेगम को देखते हुए कुड़कर कहा। राफी ने उसकी शिकायत करने पर शाने उचकाए थे। रुमैसा बेगम ने ताज्जुब से इन दोनों को देखा कि इनका कुछ नहीं हो सकता। असरा अपने पहलू से गमगीन आवाज में इसकी पुकार सुनती असरा का दिल बेसाख्ता ही धड़का था, जबकि रुमैसा बेगम, हाशिर और राफी भी इस जानिब मुतवज्जा हुए थे और सरसरी सी निगाह इन दोनों पर डाली थी। असरा ने सबकी नजरें अपने चेहरे पर महसूस करते चेहरा मोड़कर उसकी जानिब देखा था। वो अपनी चमकती हुई बासर सुनहरी आंखों से उसे देख रहा था। असरा की धड़कनों की रफ्तार बढ़ी। मुझे गर्म कॉफी मिलेगी? ये ठंडी हो गई। चेहरे पर संजीदगी के साथ मासूमियत तारी करता वो उसे देखकर पूछ रहा था। उसके अंदाज में नरमी का अंसर बड़ा वाज़ेह था। जी, असरा ने होले से कहा और उसके करीब से उठती अपनी कॉफी का मग टेबल पर रखती वो किचन की जानिब बढ़ गई। उसकी नाराजगी अपनी जगह पर, मगर वो रुमैसा बेगम और सबके सामने उसे जवाब नहीं दे सकती थी। उसे कॉफी तो पीने देते साहिर, और तुम अपनी काफी जन्नत भी से बनवा लेते। वो भी फ्री होकर बैठी थी हमारे साथ। रुमैसा बेगम ने बहू की कॉफी छोड़कर जाने पर साहिर को टोकते हुए कहा, जिस पर साहिर ने अपनी माँ को देखा था, जिन्हें आजकल अपनी बहू का कुछ ज्यादा ही ख्याल रहता था। जन्नत भी कहा आपको आपकी बहू जैसी अच्छी कॉफी बनाती है, इसलिए आपकी बहू को कहा। साहिर ने संजीदगी से उन्हें देखकर सफाई देते हुए कहा, जिस पर वो उसके बहाने पर सर झटक कर इन दोनों की जानिब मुतवज्जा हुई, जो कि छोटे बच्चों की तरह आपस में किसी बात पर बहस करते एक दूसरे को चिढ़ाने में मसरूफ थे। राफी ने उसका ध्यान दूसरी जानिब देख कर जल्दी से मौके का फायदा उठाकर किसी फनी फिल्टर में हाशिर की तस्वीर बना ली थी, जिस पर अब उसे चिढ़ा रहा था और हाशिर तो उसकी इस हरकत पर आग बोला हुआ उसे डिलीट करने को कह रहा था। साहिर ने इन दोनों की इस बचकाना हरकत पर एक अचटी सी निगाह पर डाली थी, जबकि इसका सारा ध्यान तो किचन में गई अपनी बीवी की तरफ था। मुरबैसा बेगम को इन दोनों की जानिब मुतवज्जा देखकर खामोशी से वहां उठा था और किचन की जानिब बढ़ गया, जहां उसकी बीवी मुंह
मूंग फलाई काफ़ी बनाने में मसरूफ थी। उसका कुछ देर पहले सर पर लिया हुआ दुपट्टा शारे पर झूल रहा था, जिससे उसकी पुश्त पर उसकी जुटियां भी मुखीद करली बाल बड़े वाज़ेह नजर आते खूबसूरत लग रहे थे। उसे किचन की दहलीज में इस्तादा देख असरा के माथे पर बलों में मजीद इजाफा हुआ था। वो पलट कर कैबिनेट से साफ मग निकालने लगी। उसकी नाराजगी पर साहिर को एक बार फिर अपने गुज़िश्ता रवैये पर नदामत हुई थी। उसने अनजाने में ही असरा को हर्ट कर दिया था, जबकि वो बेकसूर थी। असरा कैबिन बंद करके पलटी तो वो उसके पीछे ही खड़ा था। असरा ने स्पार्ट निगाहों से उसे देखा और इग्नोर करती आगे बढ़ने लगी, जब साहिर ने नरमी से उसका हाथ थाम कर गोया उसे रुकने पर मजबूर कर दिया था। असरा ने खा जाने वाली नजरों से पलट कर उसकी जानिब देखा था, जबकि उसका नरम गरम लम्स अपने हाथ पर महसूस करती वो एक पल को साकित सी हुई थी। साहिर ने उसके हाथ पर नीले पेन से कुछ लिखा था और फिर बगैर उसका हाथ छोड़े उसकी हथेली उसके सामने की थी। असरा ने एक खफकी भरी निगाह उस पर डालकर अपनी हथेली की जानिब देखा, जहाँ लिखा लफ्ज़ सॉरी बड़ा वाज़ेह था। उसने उसके साथ एक सैड सा इमोजी बनाया था। असरा ने उसके अपने हाथ पर लिखी सॉरी को देखने के बाद तब भी ज़्यादा निगाहों से उसे देखा था, जो मुल्तजी निगाहों से उसे देख रहा था। उसकी आंखों में क्या नहीं था, मोहब्बत, नेदामत, इल्तिजा। भले से उसका अंदाज अनोखा और दिल मोह लेने वाला था, मगर उसके सामने कोई और होती तो शायद मान ही जाती। लेकिन यहाँ असरा आलम थी। असरा ने इस पर से नजरें हटाकर उसके हाथ से पेन लिया था और उसका अपने हाथ में थामा हुआ हाथ सीधा करके उसकी चौड़ी हथेली पर उसकी बात का जवाब लिखती वो पलट कर तैयार की गई कॉफी को मग में अंडेलने लगी थी। साहिर ने बेसाख्ता अपने हाथ पर लिखे उसके जवाब पर नजरें जमाई थी, जहाँ लिखा था नॉट इंटरेस्टेड। पढ़कर उसे मायूसी हुई थी। असरा काउंटर से कॉफी का मग उसकी जानिब खिसकाती उसकी कुछ बोलने से पहले किचन से बाहर निकल गई, जिस पर साहिल लंबीच कर रह गया। उसे लगा था कि अपनी बेस्ट फ्रेंड से मिलने के बाद असरा का मूड ठीक हो जाएगा, मगर वो तो उसके मामले में सदा से बेरहम और संगदिल थी। वो खुद को मजीद कोशिश करने के लिए तैयार करता अपनी कॉफी का मग उठाकर खुद भी किचन से बाहर निकल गया। रिमल के ससुराल में फरीहा की नंद की शादी थी, जिसकी वजह से उसकी सास ने उसे साहिर के साथ नहीं भेजा था जब वो इसे लेने गया था, मगर शादी से फ्री होती वो यहाँ आ गई थी। रुमैसा बेगम और साहिर के साथ जाकर नायाब से मिल आई थी और इन दोनों ने अपनी माँ को मंगनी की डेट फिक्स करने के लिए कह दिया था, क्योंकि उन्हें हाशिर की पसंद बहुत पसंद आई थी। रुमैसा बेगम के आतिफ के बारे में पूछने पर साहिर ने उन्हें कह दिया था कि वो एक बिजनेस ट्रिप पर गया हुआ है, उसे लौटने में 2-3 महीने लग सकते हैं, जिस पर रुमैसा बेगम वो मुश्किल ही मतमुईन हुई थी। घर में जीमल और हन्नान के आने से रौनक थी होगी थी। जीमल ने हाशिर के खूब कान खींचे थे कि उसने उन्हें नायाब के बारे में देर से बताया था, जिस पर वो सदा का ढीठ जरा शर्मिंदा नहीं हुआ था। हन्नान भी घर में होने वाले नए फंक्शन के लिए बहुत एक्साइटेड था। अगले महीने की 15 तारीख को उनकी मंगनी की डेट फिक्स कर दी गई थी, जिस पर सभी बहुत खुश थे। असरा भी नायाब और हाशिर के लिए दिल से खुश थी। नायाब के लिए हाशिर से बेस्ट कोई हो ही नहीं सकता था। रुमैसा बेगम ने जीमल को मंगनी की तैयारियों में खासा बिजी कर दिया था कि वो वक्ती तौर पर अपना गम भूल गई थी। उनके घर में मेहमानों की खूब आमदरफ्त सी रहने लगी थी। सबकी शॉपिंग तो हो ही रही थी, लेकिन आज रुमैसा बेगम ने खासूसी तौर पर जीमल को असरा की शॉपिंग करने का कहा था, जिस पर जीमल ने असरा को साथ ले जाने की शर्त रखी थी। असरा नहीं जाना चाहती थी, लेकिन रुमैसा बेगम की संजीदगी से कहने पर वो उन्हें इनकार भी नहीं कर पाई और न चाहते हुए भी शॉल को अच्छे से ओढ़ कर वो जीमल के साथ शॉपिंग पर चली गई। इस वक्त घर पर कोई भी नहीं था। वो दोनों ड्राइवर के साथ शॉपिंग करने जा रही थी। उनके साथ हनान भी था। असरा का दिल जाने क्यों आज सुबह से घबरा रहा था। वो साहिर को बगैर बताए नहीं जाना चाहती थी, मगर वो फोन नहीं उठा रहा था। असरा का दिल आज मामूल से ज्यादा तेज रफ्तार से धड़क रहा था। उसे अपने तरफ एक अजीब सी बेचैनी का एहसास खींचा हुआ महसूस हो रहा था। साहिर कल सुबह का घर से गया हुआ अब तक नहीं लौटा था और उसका नंबर भी मुसलसल बिजी जा रहा था। असरा को न चाहते हुए भी उनकी इसरार करने पर जाना पड़ा था, जबकि उसका दिल हनूज मुस्तरब था। निमल के साथ वो शॉपिंग पर आ तो गई थी, मगर उसे कुछ खास पसंद नहीं आ रहा था। निमल बेचारी एक से बढ़कर एक ड्रेस उसके लिए पसंद करती, उससे उसकी चॉइस पूछती और वो बेदिली से निगाह डाल कर रह जाती। उससे मुसलसल अपने तरफ पर किसी की निगाहें खुद पर मरकूज महसूस हो रही थी, यूं जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो, उसे फॉलो कर रहा हो, मगर उसके पलट कर देखने पर इर्द गिर्द का मंजर आम सा लगता। उसे बेदिली से जिमल पर तरस खाते हुए मंगनी का ड्रेस पसंद किया था और जिमल से घर जाने की इल्तिजा करने लगी, क्योंकि उसे यहाँ गैर महफूज महसूस हो रहा था। जिमल उसके ड्रेस के साथ ज्वेलरी और जूते लेने का इरादा रखती थी, मगर असरा की फखुदी रंगत को देखकर उसने अपना इरादा तर्क कर दिया। वो दोनों घर के लिए निकली थी, जब हनान को भूख लगी और वो फूड कोर्ट जाने की जिद करने लगा, जिस पर असरा ने उसकी जिद को देखते हुए जिमल को वहां चलने का कहा। फूड कोर्ट में खासा रश था, न चाहते हुए भी उन्हें 1 घंटा वहां लग ही गया। जिमल और हन्नान ने लंच किया था, जबकि असरा ने सिर्फ फ्रेश जूस लिया था।
بل پے کرنے کے بعد وہ تینوں لفٹ کے ذریعے گراؤنڈ فلور پر آئے تھے جہاں ڈرائیور ان کا منصر تھا۔ زیمل سے لفٹ سے اترتے ہی اپنا کب سے سائلنٹ پہ لگایا ہوا موبائل آن کیا تو اسے سائر کی 20 مس کال دیکھ کر حیرانی ہوئی۔ وہ یوں ہی چلتے ہوئے اسے کال بیک کرنے لگی۔ اسرا حنان کا ہاتھ تھامے اسے 4 قدم آگے چلی تھی جبکہ زیمل پیچھے تھی۔ سائر کال پک نہیں کر رہا تھا جس پر زیمل گھر جا کر اسے بات کرنے کا سوچتی۔ ان دونوں کی جانب بڑھی تھی جو روڈ پر کھڑے ایک بیلون والے سے بیلون لے رہے تھے۔ حنان بیلونز کو دیکھ کر دیوانہ سا ہو گیا تھا اور اسرا اسے اس کی پسند کے بیلون دلوانے لگی۔ ایک طرف ڈرائیور گاڑی نکالے لڑ سا کھڑا انہیں دیکھ رہا تھا۔ زیمل ان کے پاس آتی حنان کو کفگی سے ٹوکنے لگی تھی جس پر اسرا اپنے لاڈلے کی فیور کرتی اسے زیمل کی ڈانٹ سے بچا رہی تھی۔ زیمل نے بیلون والے کو 5,000 کا نوٹ دیا تھا کیونکہ اس کے پاس چینج نہیں تھا، جس پر بیلون والا قریب ہی ایک شاپ سے چینج لینے چلا گیا۔ حنان اپنے ہاتھ میں ڈھیر سارے غبارے تھامے دیوانہ سا ان کے ساتھ کھیلنے میں مصروف تھا۔ اسرا اسے گاڑی میں بیٹھنے کو کہہ رہی تھی جب اسے خود پر کسی کی مسلسل جمی نگاہوں کی تپش محسوس ہوئی۔ وہ اپنی چادر کے کونے سے اپنا چہرہ ڈھانپتی نگاہوں سے پریشان ہو کر متلاشی نگاہوں سے پیچھے کو پلٹی تھی اور اطراف میں دیکھنے لگی جب اس کی نظریں ایک منظر پر ٹھہر سی گئیں۔ اسرا کو اپنی روح فنا ہوتی محسوس ہوئی۔ اس کی نگاہیں شاپنگ مال کے دوسرے فلور پر ایک طرف کو بنی کھڑکی میں کھڑے نقاب پوش پر ٹھہر سی گئی تھی جو کہ اس پر نشانہ باندھے ہوئے تھا۔ اس کی گن کا رخ عین اسرا پر تھا۔ اسرا پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی جب اس نے اس کی گردن کا نشانہ لیتے ہوئے اپنی گن کا ٹریگر دبا دیا تھا اور اسرا اپنی جگہ پر منجمد سی ہو گئی۔ حنان کا پاؤں سلپ ہوا تھا جس پر سے وہ لڑکھڑا کر اسرا کو تھام گیا اور اسرا پے جانب سے لگنے والے دھکے کی وجہ سے 2 قدم آگے اپنی جگہ سے کھسکی تھی اور وہ گولی سیدھا اس کے کندھے پہ پیوست ہوئی اسے پورے قد سے زمین بوس کر گئی تھی۔ اس دلسوز منظر کو دیکھتی زیمل کے ہاتھوں میں تھامے شاپنگ بیگ زمین بوس ہوئے تھے۔ اس کے لبوں سے بے ساختہ چیخ نکلی تھی۔ پاس کھڑا حنان پترائی ہوئی آنکھوں سے اسرا کو دیکھتا اپنی جگہ تھم سا گیا تھا۔ اسرا کی شرٹ تیزی سے کندھے سے نکلتے خون سے بھیگنے لگی تھی۔ اسے لگا کوئی آگ کا گولہ اس کے جسم میں پیوست ہوتا اسے جھلسا گیا۔ وہ درد کی شدت سے پورے قد سے زمین بوس ہوئی تھی۔ ارد گرد روڈ پر گزرتے لوگ اس جانب متوجہ ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کہ زیمل اس تک پہنچتی جب دوسرا فائر ہوا تھا اور ایک اور گولی اسرا کے جسم میں پیوست ہوئی جس پر اسرا تکلیف کی شدت برداشت نہ کرتے ہوئے ہوش و خرد سے بیگانہ ہوتی اپنی آنسو بڑی آنکھیں بند کر گئی۔ زیمل دوڑتی ہوئی اس کے پاس آئی تھی اور اسے تھاما جو کسی بے جان وجود کی طرح زمین پر پڑی تھی۔ اپنا نشانہ مس ہوتے دیکھ اس نقاب پوش نے ایک اور فائر کیا تھا جو کہ سیدھا اس کی بازو میں آ کر پیوست ہوا تھا۔ وہ اپنا نشانہ پھر سے مس ہونے پر ایک تیسرا فائر بھی کر گزرتا جب ایک کے بعد لگاتار دو گولیاں اس کے پیٹ اور ٹانگ میں آ کر پیوست ہوئی تھیں اور وہ اسی کھڑکی سے منہ کے بل نیچے پارکنگ میں گرا تھا۔ لوگوں نے آنکھوں میں حیرانی اور ستائش بیک وقت لیے یہ فلمی سا سین دیکھا تھا جہاں وہ خوبرو نقوش والا نوجوان کسی ماہر شوٹر کی طرح اس آدمی کو لمحوں میں بلندی سے نیچے گراتا ڈھیر کر چکا تھا۔ کیچ ہم فاسٹ اپنے پیچھے موجود باورچی سپاہیوں کو ہدایت دیتا ہوا اسرا کی جانب بڑھا تھا جس کے گرد لوگوں کا رسا جمع ہوا تھا۔ غم و غصے کی شدت سے اس کی آواز میں قہر سا پیدا ہو گیا تھا جو دلوں میں ڈر و خوف پیدا کر دے۔ زیمل روتے ہوئے اسرا کا چہرہ تھپتھپا رہی تھی۔ حنان بھی صورتحال سے گھبراتا اپنی اسرا کو یوں خون میں لت پت دیکھ بری طرح رو رہا تھا۔ ڈرائیور اس صورتحال کے لیے بالکل تیار نہیں تھا اس لیے وہ ایک پل کو گھبرا گیا تھا۔ اپنی گھبراہٹ پر قابو پاتا ہوا جلد میں گاڑی ان کے قریب لایا تھا جہاں تاکہ جلد از جلد اسرا کو ہسپتال لے جا سکے، مگر اس سے پہلے ہی وہ کسی طوفان کی طرح اسی ہجوم کو چیرتا ہوا آیا۔ زیمل نے حیرانی سے وہاں سائر کو دیکھا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی جب وہ سختی سے لم بھیجے اسے ایک لمحے کی بھی دیر کیے بغیر اپنی مضبوط بازو میں اٹھاتا اپنی گاڑی کی جانب بھاگا تھا اور اسے احتیاط سے پچھلی سیٹ پر لٹایا۔ زیمل اور حنان بھی اس کے ساتھ تیزی سے گاڑی میں بیٹھے تھے۔ زیمل کے تو باقاعدہ ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ وہ تو ایسا کچھ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اسرا کی یہ حالت دیکھ کر وہ مسلسل اس کی زندگی کے لیے دعا گو تھی۔ اس کا دل مسلسل اس نازک لڑکی کے لیے دعا گو تھا جس کا تیزی سے بہتا خون گاڑی کی پچھلی سیٹ بھگو گیا تھا۔ 10 منٹ کی ڈرائیو کے بعد وہ ایک جھٹکے سے گاڑی روکتا ہوا جلدی سے اسرا کو اٹھاتے ہوئے اسپتال کے اندر داخل ہوا۔ ایک وارڈ بوائے نے سرس سے اسٹریچر آگے کیا جس پر اسرا کو لٹاتے ہوئے وہ جلد از جلد ڈاکٹر کو ٹریٹمنٹ شروع کرنے کا کہنے لگا۔ ایس ایس پی سائر اسرار کو کون نہیں جانتا تھا۔ اس کی باہوں میں کسی لڑکی کو دیکھ کر وہاں موجود سبھی متوجہ ہوئے تھے۔ اسے فوراً ایمرجنسی میں داخل کیا گیا تھا۔ سائر کی سفید شرٹ سارے خون سے رنگی ہوئی تھی مگر یہاں پرواہ کسے تھی۔ اس کے اندر غصے سے اشتعال اٹھ رہے تھے۔ اس کی بیوی پر جان لیوا حملہ ہوا تھا۔ اسے جان سے مارنے کی کوشش کی گئی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کے دشمنوں کے سر کچل دے، انہیں عبرت کا نشانہ بنا دے، مگر وہ خود کو بمشکل یہ قہر ڈھانے سے روکے ہوئے تھا گو کہ جلد بازی اس کی فطرت میں شامل نہیں تھی۔ آج صبح سے اس کا دل بہت پریشان تھا۔ وہ ایک ریڈ میں مصروف تھا جس کی وجہ سے اس کے پاس ایک لمحے کی بھی فرصت نہیں تھی۔ وہاں سے فری ہوتے ہی اس نے اپنی بے چینی کے پیش نظر گھر کال کی تھی جس پر اسے رمیسہ بیگم سے پتہ چلا کہ زیمل اسرا کو لے کر شاپنگ پر گئی ہے اور یہی ساحر کو اپنے بے چین ہونے کی وجہ سمجھ آئی۔ اس کا ذہن اسے مسلسل کچھ غلط ہونے کا الارم دے رہا تھا۔ وہ رمیسہ بیگم سے خفا ہوا تھا کہ انہیں اسرا کو اس کی غیر موجودگی میں نہیں بھیجنا چاہیے تھا۔ آج کل جس طرح وہ منظور شاہ کے پیچھے پڑا اس کا ہر راستہ تنگ کر رہا تھا، ایسے میں وہ اس کی جان کا سب سے بڑا دشمن بنا ہوا تھا اور اگر انہیں اسرا کی ذرا سی بھی بھینک پڑ جاتی تو معاملہ اس کے ہاتھ سے نکل سکتا تھا۔ اپنی اسی
परेशानी के पेश नज़र उसने जीमल को काफ़ी कॉल्स की और उसे कॉल पिक ना करते देख उसे सही मायनों में उनकी फ़िक्र हुई थी। उसकी छठी हिस्स उसे रेड अलार्म दे रही थी कि जिसके बाद वो जीमल के नंबर से उसकी लोकेशन ट्रेस करता हुआ यहाँ तक पहुँचा था। यहाँ पहुँचकर वो उसे रोड पर ही अपने सामने मिल गए थे। इन तीनों को सही सलामत देखकर साहिर को अपनी रूह तक में सुकून उतरता हुआ महसूस हुआ। इससे पहले कि वो उनके तरफ कदम उठाता, जब उसने असरा को किसी जानिब मुतवज्जह होते हुए देखा, उसने असरा की नज़रों के ताक़ुब में देखा था। इससे पहले कि वो अलर्ट होता, इतने में फायर हुआ था और असरा ज़ख्मी होकर ज़मीन बोस हुई थी, जिस पर वो फौरी अलर्ट होता अपनी गन निकाल कर जबड़े भींचता हुआ उस जानिब बढ़ा था जहाँ से गोली चली थी। इससे पहले कि साहिर फायर करता, वो आदमी 2 फायर कर भी चुका था, जिसके बाद साहिर ने बगैर रुके उस आदमी पर 2 फायर करते उसे नीचे गिरा दिया था। उसके साथ उसके गार्ड्स भी थे, जिन्हें वो इस आदमी को फ़ौरन पकड़ने और अस्पताल ले जाने की हिदायत देता। असरा की जानिब बढ़ा था, जिसे खून में लथपथ देख उसे अपने जिस्म से जान निकलती महसूस हुई थी। असरा तो अब उसके दिल में उसकी धड़कनों में बसने लगी थी। तभी तो उसे यूं बेहाल देखकर उसका दिल अपनी रफ्तार सुस्त कर गया था। साहिर उसे कुछ नहीं होने दे सकता था। वो इस पूरी दुनिया को आग लगा देता, मगर उसकी बीवी को कुछ होता। वो जो इमरजेंसी के दरवाजे को देखते जाने कहाँ गुम हो गया था। हन्नान के रोने की आवाज़ ने उसे उसके ख्यालों से बाहर निकाला था और वो चौंक कर पलटा था, जहाँ हन्नान बुरी तरह खौफज़दा हुआ रो रहा था और जीमल भी मुसलसल ज़ेरे रब की दुआ पढ़ती चेहरे से काफ़ी डरी हुई लग रही थी। साहिर को जैसे अब उनकी मौजूदगी महसूस हुई थी। असरा की हालत देखकर उसके हवास ही सल्ब हो गए थे कि उसे इर्द-गिर्द कोई होश ही न रहा। साहिर, असरा को यूँ कुछ नहीं होगा ना? आई एम सॉरी, ये सब मेरी वजह से हुआ। जीमल ने उसे अपने करीब आते देखकर उसके गले लगते हुए रोते हुए कहा। साहिर ने उसे अपने हिसार में लेते हुए अपने पास खड़े सहमे हुए हन्नान को ज़रा सा झुक कर उठाया था और उसकी पेशानी चूमी। श्श, वो ठीक है मेरे होते हुए, उसे कुछ नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं, मजबूत पुरयकीन से लहजे में कहता। जाने वो जिम्मल को तसल्ली दे रहा था या अपने डूबते दिल को बावर करवा रहा था। हन्नान ने नम आंखों से उसकी गिर्द बाजू फैलाते हुए उसकी गर्दन में मुंह छुपाया था। उसका छोटा सा दिल ये सब देखकर बुरी तरह सहम गया था। साई ने ड्राइवर से पानी मंगवा कर इन दोनों को पानी पिलाया था और रिलैक्स रहने का कहा था, जबकि उसका अपना दिल किसी अनहोनी के एहसास से मुसलसल धड़क रहा था। कुछ ही देर में वहाँ राफ़े हाशिर और रमैसा बेगम आ गए थे, जिन्हें ड्राइवर ने कॉल करके सब बताया था। जीमल रमैसा बेगम के गले लगकर बहुत रोई थी, जबकि हन्नान को हाशिर ने संभाला था। वो सब असरा के लिए बेहद मुतफिकर नजर आते थे। सर, असरा ठीक तो है? राफ़े ने बेचैनी से उसके करीब आते हुए एक नज़र इमरजेंसी रूम के बंद दरवाजे को देखते हुए पूछा। साइद ने बस उसकी बात के जवाब में इस बात में सर हिलाया था। असरा के साथ ये सब किसने किया? क्या किसी को असरा के बारे में पता चल गया है? राफ़े ने साहिर की जानिब देखते मुतफिकरी से अगला सवाल पूछा। मे बी, जिसने भी ये किया है मैं उसे कब्र तक पहुंचा कर दम लूंगा। तुम इस आदमी के पास जाओ। इसे होश में आते ही मुझे उसकी ज़ुबान से इस शख्स का नाम चाहिए जिसके कहने पर उसने असरा को मारने की कोशिश की। साहिर का लहजा जब्त हुआ था, जबकि उसकी सुनहरी आंखों में गुस्से से सुर्खी नुमायां थी। उसका खून मुसलसल खो रहा था। राफिया ने भी मुठियां भींचते हुए इस बात में सर हिलाया और वहां से निकलता चले गया। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर निकला, जिस पर साहिर और हाशिर तेजी से उसकी जानिब बढ़े थे और उससे असरा के बारे में पूछने लगे। हमने पेशेंट की बॉडी से गोलियां तो निकाल दी हैं, मगर आपकी वाइफ बहुत कमज़ोर है और उनका बहुत खून भी बह गया है, इसलिए हमें ब्लड की अशद ज़रूरत है ताकि हम उनकी ज़िंदगी बचा सकें। उनका ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव है। आप लोग जल्द अज जल्द अरेंज करें ताकि हम उनकी ज़िंदगी को खतरे से निकाल सकें। डॉक्टर ने पेशा वराना अंदाज में साहिर की जानिब देखते हुए बताया। उसे लगा जैसे किसी ने उसके दिल को सख्ती से मुट्ठी में भींच कर छोड़ा हो। असरा की नाजुक जान तकलीफ में थी, खतरे में थी और वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता था, जिस पर उसकी आंखों में जाने कहाँ से नमी भी जमा हुई, जिससे वो सख्ती से अपने अंदर कहीं उतार गया। आप मेरा जितना ब्लड चाहे ले लें डॉक्टर, मगर मेरी बहन को कुछ नहीं होना चाहिए। मेरा ब्लड ग्रुप भी ओ नेगेटिव ही है। हाशिर ने जिंदगी में पहली बार साहिर के चेहरे पर इस कदर तकलीफ के तासुरात देखे, वो तकलीफ जो बयान नहीं की जा सकती हो। उसे जल्दी से डॉक्टर को अपने खून की पेशकश करते हुए कहा, जिस पर डॉक्टर ने इस बात में सर हिलाते हुए उसे साथ आने का कहा। हाशिर डॉक्टर के साथ चले गया था, जबकि साहिर हनूज इमरजेंसी के बंद दरवाजे को खाली खाली निगाहों से देखने लगा। मुझसे एक मौका मत छीनना असरा, जिसमें मैं तुम्हें तकलीफ पहुंचाने वालों को तुम्हारी नजरों के सामने उनके अंजाम तक पहुंचा सकूं। वो अपनी सुर्ख हंगारा होती जलती हुई आंखों को बंद करता जैसे उसके अक्स से मुखातिब था। रुमैसा बेगम ने अपने बेटे की परेशानी में डूबे चेहरे को देखा, उसकी खून से रंगी शर्ट को देखा। वो एक दिन में 10 दफा कपड़े बदलने वालों में से था। उसे अपने कपड़ों पर एक शिकन तक बर्दाश्त नहीं थी और अब वो इतने घंटों से एक ही खून आलूद शर्ट में मलबूस खुद से बेपरवाह बना इस दरवाजे के पास उसके लौटने की आस लगाए खड़ा था। उन्होंने दिल ही दिल में असरा की जिंदगी की ढेर सारी दुआएं मांगी थी कि अब तो उनके बेटे की मुस्कुराहट भी इस लड़की से जुड़ी थी। तुम तो यूं घर में मुंह छुपाकर छुप कर बैठे हो जैसे लाहौर से पिट कर आए हो। उसे फिर से कमरे में बंद देख अलीशा ने एक चट्टी निगाह उस पर डालकर कमरे की लाइट ऑन
करते हुए उसे तंज किया। और जब से आया था यूं ही सारा दिन कमरे में बंद रहता। ताया जान ने उसे वापस से दुकान ज्वाइन करने पर खूब असरार किया था, मगर उसके कान में जूं तकरा रही थी। वो घर से बाहर निकलता ही नहीं था, हर वक्त जाने किस बात का सोग मिलाते हुए अपने कमरे में बंद रहता था। अलीशा को उसके इस रवैये पर बहुत गुस्सा चढ़ता था, जिस पर वो काफ़ी दिनों से जब्त किए हुए थी। जबकि आज वो बाकायदे से बात करने का इरादा रखती, अपने कमरे में आई थी। अपनी बकवास बंद रखो। हाजिम ने उसे ताना मारने पर कार्ड खाने को दौड़ते हुए चटक कर कहा, ठीक है, कर लेती हूँ मैं अपनी बकवास बंद, लेकिन तुम भी अपना ये मातम जाकर कहीं और मनाओ। मेरे कमरे में ये नहुस बिखेरने की ज़रूरत नहीं है। अलीशा ने नागवारी से कहा, ये मेरा कमरा है, तुम यहाँ से अपनी शक्ल गुम करो। हाजिम तो हर लिहाज बुलाए अपने जवाब देते हुए अपने अंदर की भड़ास निकाल रहा था। उसे ये बात हजम ही नहीं हो रही थी कि असरा की शादी हो चुकी है, जबकि उसके शौहर की रोबो दबदबे वाली शख्सियत के सामने वो बेबस था। दूसरे शख्स के हाथ का भारी थप्पड़ अच्छे अच्छों को अपने दिल से दस्तबरदार कर दे। मरो तुम यहाँ। मैं ही पागल थी जो तुम्हारी ये रोने वाली शक्ल देखकर परेशान होती तुमसे बात करने आ गई, मगर नहीं, तुम अकेले सड़ना ही रिजर्व करते हो। अलीशा ने उसके तलख लहजे पर खुड़ते हुए जता कर कहा और कमरे से बाहर निकल गई। हाजिम फरहान उसकी समझ से बाहर था, जबकि उसकी बातों पर हाजिम एक पल को चौंका था और जल्दी से बिस्तर से उतरकर मिरर के सामने गया। क्या उसने रोने वाली शक्ल बना रखी थी, या उसे देखकर ये लगता था कि वो किसी का मातम कर रहा है? हाजिम ने अच्छे से अपने चेहरे का जायजा लिया, जहाँ ऐसी कोई बात उसे ढूंढने से भी नहीं मिली थी। झूठी कहीं की। कमरे के दरवाजे की जानिब खूंखार नजरों से देखकर कहता, वो सिर झटक कर अपने कपड़े निकालकर फ्रेश होने चले गया। उसे आगे बढ़ना चाहिए था। शालम साइरस स्टार जैसा शानदार मर्द ही डिजर्व करती थी, जो उसके लिए कुछ भी करने की ताकत रखता हो, ना कि इस ऐसा कमजोर मर्द जो अपने घर वालों की बातों में आकर इससे लम्हों में वजन हो जाता हो। मुतलकी से खुद को समझाता जैसे इस हकीकत को कबूल करने के दर पर था। आसमान पर हर्ष और स्याही फैली हुई थी। गहरे बादलों में छुपा चांद अपनी जरा सी झलक दिखाकर फिर से बादलों में गुम हो जाता था। रात के तीसरे पहर हर्ष और सन्नाटा छाया हुआ था, जिससे सारे आलम के सोने का गुमान होता था। हॉस्पिटल का कॉरिडोर भी खामोश पड़ा था, हर तरफ सन्नाटों का राज था। ऐसे में इस कॉरिडोर के आखिर पर बने कमरे में गहरी खामोशी छाई हुई थी। इस कमरे के बाहर 4 गार्ड चाको चौबंद से खड़े थे, अपनी ड्यूटी कर रहे थे। ये सारे के जाती गार्ड्स थे, जिन्हें यहाँ असरा की हिफाजत के लिए तैनात किया गया था। इस कमरे में सिर्फ नाइट बल्ब की रोशनी हर सू फैली हुई थी। नींद में शदीद प्यास महसूस करती उसने अपनी मंदी मंदी आंखें खोली थी। उसने मुश्किल अपनी बोझल आंखें खोली तो एक नए माहौल से उसके जहन को रूशनास होने में कुछ वक्त लगा। उसे अपने दाएं बाजू पर बोझ सा महसूस हुआ, जिस पर उसने मुश्किल गर्दन जरा सी मोड़ कर इस जानिब देखा। जब वो उसे अपनी बाजू पर सर रखे बेतरतीब सा सोया हुआ नजर आया, असरा का जहन बेदार होते हुए उसे आज इस दिन में हुए खुद पर हमले के मनाजर याद करवा गया था, जिस पर उसने चौंक कर अपने बाएं कंधे और बाजू को पट्टी में जकड़ा हुआ देखा था। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे उसका ये समझ मफलूज हो गया हो, क्योंकि वो अपना हाथ नहीं हिला पा रही थी, जबकि उसे दूसरे हाथ पर ड्रिप लगी हुई थी और वो बाजू पर अपनी पेशानी टिकाए चेहरे पर दुनिया जहान की थकावट लिए सोया हुआ था। असरा उसके नीम वाजे चेहरे को देखती हुई हिल भी ना सकी, या शायद वो उसकी नींद खराब नहीं करना चाहती थी। गोली लगने के बाद वो बेहोश हो गई थी, जिसके बाद उसे कुछ याद नहीं था कि वो यहाँ कैसे आई, उसे यहाँ कौन लेकर आया। उसे होश आया था जब आँख खुलती ही उसकी आंखों ने उस मेहरबान को देखा। उसे देखते हुए जाने कितना वक्त गुजर गया था, जब बाहर से आती फजर की बुलंद आवाज में अजान पर साइड किस्मत आया था और अपना चेहरा उठाकर बेसाख्ता यसरा की जानिब देखा, जो उसे देख रही थी। साहिर को यह मंजर ख्वाब सा लगा। उसे लगा वो नींद में है। वो बेयकीनी से यकटक बगैर पलक झपके बस उसे ही देखे गया। उसे अपनी बाजू से सर उठाते ही असरा को अपनी बाजू में कीड़े से जलती हुई महसूस हुई। उसकी बाजू एक ही सिमत मुसलसल रहने से कट गई थी। असरा ने अपना हाथ सीधा करना चाहा, जब शदीद तकलीफ महसूस करते उसके लबों से सिसकी सी निकली थी और साहिर की नींद बक से उड़ी थी। ये ख्वाब नहीं, हकीकत थी। असरा को होश आ गया था। असरा ने उसके चेहरे पर यकदम से एक चमक उभरते देखी थी। आर यू ओके? वो उसका वही हाथ नरमी से अपने मजबूत हाथों में थामता हुआ गोया हुआ था। असरा ने उसकी जानिब देखते हुए होले से इस बात में सर हिलाया था, जबकि इस शख्स की आंखों में अपने लिए मोहब्बत और दीवानगी देखते असरा की बाएं आंख से खामोश आंसू बहकर उसके खाते में जज़ब हो गया था। तुम मुझे अकेले छोड़कर क्यों जाना चाहती थी? मुझसे इस तरह जान छुड़वाना चाहती थी? तुम क्यों निकली घर से बाहर, जब मैं तुम्हें अकेले बाहर जाने से मना किया था? मगर तुम तो हमेशा मेरी हर बात एक कान से सुनकर दूसरी कान से निकाल देती हो। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं क्या करता? तुम्हें मेरी बात समझ में क्यों नहीं आती कि मैं मोहब्बत करता हूँ तुमसे? मेरे लिए ज़रूरी हो गई हो तुम। अगर आज में तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाता। उसे ज़िंदगी से उसकी जानिब देखता अपने बाअसर जादुई लहजे में बोलता। असरा को एक पल के लिए साकत कर गया था। वो उसके हाथ की पुष्ट अपने दिल के मुकाम पर रखे उससे एतराफ़ मोहब्बत कर रहा था। उसे उसकी लापरवाही की शिकवे कर रहा था। असरा ने आज से पहले उसके लहजे में ये बेकरारी कभी नहीं देखी थी। वो सांस तक रोके अपने हाथ के नीचे धड़कती उसके दिल की धड़कनों को सुनती उसकी बातों में से कहीं ठहर से गई थी। मैं नहीं जाना चाहती थी। मैंने आपको फ़ोन किया था, मगर आप मुझे इग्नोर कर दिया। असरा ने माहौल में छाई
भाई फजूल हेज खामोशी से घबरा कर बात बदलने के लिए धीरे से कहा, जबकि उसे अपनी धड़कनें अपने कानों में गूंजती हुई सुनाई दे रही थी। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी असरा, ये सब मेरी वजह से हुआ है, मैं तुम्हारी सही से हिफाजत नहीं कर सका। नामुज़्ज़दा से लहजे में कहते हुए उसने उसके हाथ में थामे उसके हाथ की हथेली पर अपने होंठ रखे थे, जिस पर असरा को तो जैसे एक करंट सा छू कर गुजरा हो। उसने सरल से अपना हाथ उसकी गिरफ्त से खींचा था, जबकि ऐसा करने से उसकी ड्रिप लगे हाथ पर बहुत तकलीफ हुई थी। वो अपने धक धक करते दिल के पेश नज़र अपना चेहरा दूसरी जानिब मुड़ गई। उसे साहिर से किसी ऐसे अमल की उम्मीद नहीं थी। उसने आज तक कभी उस पर अपना हक नहीं जताया था। अपने हाथ की हथेली पर उसके सुलगते लम्ब से असरा को अपनी पेशानी भीगती हुई महसूस हुई। मैंने आपको माफ़ किया। हमारे कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म होने में सिर्फ 15 दिन बाकी है। आप कॉन्ट्रैक्ट की शराइत को ज़हन में रखते हुए मुझसे दूर रहे। असरा ने अपनी बढ़ती हुई धड़कनों को संभालते मुश्किल अपने लहजे सपाट रखते जैसे उसकी हदूद याद करवाई थी कि वो इसके इस लम्स पर मरने को थी। उसका दिल पसलियाँ तोड़कर बाहर आने को था। अब तो ये पॉसिबल नहीं। उसकी सुर्ख पड़ती रंगत को पुरशौक नजरों से देखता हुआ वो डिटाई से शाने झुका कर कहता, कमरे की लाइट्स ऑन करते हुए बाहर डॉक्टर को बुलाने के लिए बढ़ गया, जबकि उसके चेहरे की दिलकश नकोश पर एक इत्मीनान भरी महसूस कुन सी मुस्कुराहट फैली हुई थी। क्राफ्ट ऑफिसर उसकी पुश को देखती वो अपनी धड़कनों के शोर से घबराती अपने लम्ब भींच कर बोली थी। यह साल उसके लिए नया और अनोखा था। कल शाम को डॉक्टर ने उससे खतरे से बाहर होने की इत्तला देते हुए उसे रूम में शिफ्ट कर दिया था, जिस पर वहाँ मौजूद सबकी जान में जान आई थी। साहिर ने रात को जीमल हनान और मैसर बेगम को हाशिर के साथ घर भेज दिया था कि वो यहाँ असरा के लिए काफ़ी था। इस आदमी को भी होश नहीं आया था। राफे वहीं पर उसके पास था। इस पर कड़ी निगाह रखी हुई थी और इस शॉपिंग मॉल के सारे सीसीटीवी कैमरास चेक किए थे ताकि मजीद मालूमात मिल सके। वो सारी रात असरा के सराहने बैठा राफे और अपनी टीम से कनेक्टेड था और उसके होश में आने का मुंतज़िर था, जब जाने रात के कौन से पहर थक कर उसने अपनी निशानी असरा के बाजू पर टिकाई थी और उसके पता ही ना चला कि कब नींद उस पर मेहरबान हो गई। सुबह का सूरज चढ़ते ही वो सबसे बेसब्रों की तरह उसे मिलने के लिए यहाँ आ पहुंचे थे। असरा बेड पर नीम दरासी बैठी इन सब की अपने लिए मोहब्बत देख कर रही थी। ये सब उसके लिए सगी रिश्तों से बढ़कर थे। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसने खोया क्या है और पाया क्या है। अगर उसने अपनी ज़िंदगी के कीमती महीनों में बहुत सी चीज़ों को खोया है या उनकी कुर्बानियाँ दी हैं, तो अल्लाह ने उसे इतनी मोहब्बत करने वाले रिश्तों से भी तो नवाजा है। राफे और हाशिर की शक्ल में 2 प्यार करने वाले भाई दिए हैं, ज़ीमल की शक्ल में एक बड़ी बहन दे दी है। रुमैसा बेगम बिल्कुल उसकी माँ की तरह उससे मोहब्बत करती थी। हन्नान उसका लाडला था, जिसमें बाकी सब की तरह उसकी भी जान बसती थी। और साहिर, वो उस पर आकर एक पल को रुकी थी। वो उसका हमदर्द था, उसका गमगसार था, उसका मसीहा था। वो हॉस्पिटल के लाइट फिरोजी से गाउन में मलबूस सरमई रंग की गर्म शॉल अपने गिर्द अच्छे से ओढ़े नीम दराज से बैठी थी। रुमैसा बेगम ने उसे अपने हाथों से सूप पिलाया था। जीमल ने बहुत ही मोहब्बत से उसकी पश्त पर बिखरे स्याह करली बाल ढीली से जुटिया में बांधे थे। हन्नान उसके लिए ढेर सारी चॉकलेट्स और फूल लेकर आया था, जिसकी खुशबू पूरे कमरे में फैली हुई थी। हाशिर बेचारा घर से हॉस्पिटल के दरमियान घनचक्कर बना हुआ था। राफे सुबह उसके होश में आने के बाद उससे मिलने आया था, जिसके बाद वो अब तक नजर नहीं आया और साहिर भी तब से ही गायब था। असरा से तो इस शख्स से उसकी सुबह वाली हरकत के बाद नजरें भी नहीं मिलाई जा रही थी, इसलिए उसने इस गैर मौजूदगी में शुक्र ही किया था। आधा दिन चढ़ गया था और ज़ोहर की अज़ान होने को थी जब रुमैसा बेगम उसके करीब से उठती हॉस्पिटल में प्रेयर रूम में ज़ोहर की नमाज अदा करने चलेगी। असरा बैठे बैठे थक गई थी। तभी जीमल ने उसके पीछे से तकिया निकाल कर उसे रेस्ट करने को कहा, जिस पर वो खुद भी सर बात में हिलाती हुई लेट गई। अभी उसे लेटे 5 मिनट गुजरे थे जब नायाब अपनी फैमिली के साथ दरवाजे पर दस्तक देखती अंदर दाखिल हुई। असरा उसे देखकर अपनाई ऐसे मुस्कुराई थी। नायाब के पेरेंट्स ने परेशानी से उससे उसकी तबीयत पूछी थी, जिस पर असरा ने उन्हें अपने बिल्कुल ठीक होने का यकीन दिलाया था। नायाब तो बाकायदा अपने आंसू पर इख्तियार न रखते हुए उसके गले लगकर खूब रोई थी। वो असरा को तकलीफ में देखकर तड़प उठी थी। जाने सारे ज़माने की तकलीफें इस लड़की के हिस्से में क्यों आती थीं। असरा ने नरमी से उसे चुप करवाते हुए अपने ठीक होने का यकीन दिलाया। नायाब के पेरेंट्स के पास बैठी जीमल ने हैरानी से नायाब और असरा को देखा था, जिन्हें देखकर लगता नहीं था कि वो अभी कुछ दिनों पहले मिली है। इनके अंदाज से यूँ लगता था जैसे वो बरसों से एक दूसरे को जानती हो। तुम्हें पता है, मैं रात से तुम्हारे लिए बेचैन थी, मुझे हाशिर ने रात को बताया, वरना मैं कल ही तुम्हारे पास होती। नायाब ने उसकी रंगत में जर्दी खुली देखकर परेशानी से कहा, जबकि उसकी नज़रें में साख्ता असरा की पट्टियों में जकड़े कांधे पर बाजू पर पड़ी थी। मैं ठीक हूँ ना नायाब, अब बिल्कुल खामोश हो जाओ। खबरदार जो तुम मजीद रोई। असरा ने उसके आंसू साफ करते हुए सख्ती से कहा, जिस पर नायाब उसकी तकलीफ का अंदाजा लगाती लम भींच कर रह गई। हाशिर भी इसी वक्त कमरे में दाखिल हुआ था और नायाब के पेरेंट्स से मिला, जो कि एक तरफ पड़े सोफे पर जीमल के साथ बैठे थे। रुमैसा बेगम भी कुछ ही देर में नमाज पढ़कर आ गई थी और अब मेहमानों के पास बैठी थी। इस दौरान नायाब असरा के बेड के पास पड़ी चेयर से 1 इंच ना हिली थी। ज्यादा दर्द हो रहा है असरा? नायाब ने उसे बाजू सीधा करते देख लम भींच कर तकलीफ जब्त करते देखकर मुतफिक्री से पूछा, नहीं यार, बस थोड़ा सा हो रहा है, गोली लगने पर इतना दर्द थोड़ी होता है। जीमल, आप भी से कहो मुझे मेडिसिन दे दें। असरा ने उसकी नजरें अपने चेहरे पर महसूस करते हुए मुश्किल अपने लहजे को नॉर्मल रखते हुए कहा, जबकि दर्द से उसके हाथ पाँव में लर्जिश ही हो रही थी। नायाब का दिल बहुत छोटा सा था और असरा उसे बिल्कुल परेशान नहीं करना चाहती थी।
असरा की बात सुनते नायाब ने जल्दी से नीमल से मेडिसिन का पूछकर उसे खुद अपने हाथों से मेडिसिन दी थी, जिस पर प्रोफेसर बेगम समेत हाशी ने भी मुस्कुराकर उसकी केयर को देखा था। वो लोग तकरीबन 10 मिनट यहाँ मजीद ठहरे थे। जब असरा दवाओं के जेर असर सो गई तो वो लोग सबसे मिलते हुए बाहर की जानी पड़ गए। हाशिर उन्हें नीचे गाड़ी तक छोड़ने आया था। ये तुम्हें मेरी भाभी को ज्यादा ही नहीं पसंद आ गई, जो हर वक्त उनके साथ चिपकी रहती हो? हाशिर ने अपने लहजे में जरा सी खौफ गिलाते हुए भ्रू झुकाकर पूछा। आपकी भाभी है ही इतनी अच्छी कि मुझे उनसे बातों के दौरान इर्द गिर्द का ख्याल ही नहीं रहता। नायाब ने लापरवाही से मुस्कुराकर उसकी बात का जवाब देते हुए कहा। मुझसे भी अच्छी? हाशिर ने एकदम रुकते हुए उसकी निगाहों में झांक कर संजीदगी से पूछा। नायाब ने उसके पॉजेसिव होने पर अपनी मुस्कुराहट लबों में दबाई थी। आपसे कई गुना ज्यादा अच्छी, उसकी आंखों में देखकर शरीर से लहजे में कहती वो जल्दी से अपने से कुछ कदम आगे चलते अपने पेरेंट्स के हमकदम हुई थी, जबकि उसे अपने पुश पर हाशिर की निगाहों की तपिश वाज़ेह महसूस हुई थी। उसके जवाब पर हाशिर उसे तब तक घूरता रहा जब तक वो गाड़ी में बैठकर चले नहीं गई। इस आदमी को होश आ गया था और होश में आते ही उसने खुद को पुलिस वालों के दरमियान गिरा देखकर थूक निकला था। बुलंदी से गिरने की वजह से उसके जिस्म की 2-4 हड्डियां भी टूटी थी। वो बहुत बुरा फंसा था, उसका निशाना आज तक नहीं छूटा था, जबकि इस लड़की के मामले में उसका निशाना बहुत बार मिस हुआ था, जो कि यकीनन इस लड़की की खुशकिस्मती थी, वरना वो तो मंजूर शाह का खास आदमी था जो कि अपने एक फायर से लोगों की गर्दनों और खोपड़ियों को उड़ा देता था। मगर इस लड़की के मामले में उसके निशाने ने उसका साथ नहीं दिया था, तभी वो यहाँ अपनी किस्मत पर पछता रहा था। उसके होश में आते ही राफे ने बगैर उसके जख्मों का ख्याल किए उसके चेहरे को अपने भारी हाथ के जानदार थप्पड़ों से सुर करते हुए उसके बाल मुट्ठी में जकड़ते हुए उसे सच सच बयान देने को कहा, जिस पर वो आदमी नीम मुंडा सा होता दोबारा बेहोश हो गया था। उसे 20 मिनट बाद फिर से होश आया जब राफे और दूसरे इंस्पेक्टर को हनूज अपने सर पर सवार देखकर उसने उन्हें सब कुछ सच सच बता दिया, जिसके बाद इस कमरे में एक पल को सन्नाटा छा गया, क्योंकि उस आदमी ने जिस शख्सियत का नाम लिया था वो लोग तो उसके बारे में सोच भी ना सकते थे। उसके बयान देने के बाद राफे के हाथ पैर न रुके थे। उसने उसकी बहन को जान से मारने की कोशिश की थी, उसका बस चलता तो वो अपने हाथों से उसका गला दबा देता। इंस्पेक्टर फाइक उसे जबरदस्ती थाम कर बाइक ले आया था, वरना राफे के तेवर ठीक ना थे। उसकी स्टेटमेंट की मुकम्मल तस्दीक की गई थी, जिस पर मिलने वाले सबूतों ने इस आदमी के बयान पर सच्चाई की मोहर लगा दी थी। वो लोग इस वक्त पुलिस स्टेशन में मौजूद थे, सारे मुकम्मल यूनिफॉर्म में मलबूस, अपने चेहरे के खूबरू नगूश पर संजीदगी लिए लम्ब पीछे सामने टेबल पर बिखरी तस्वीरों, फोन कॉल्स, रिकॉर्ड्स और दीगर सबूतों को देख रहा था। कोई अपनी नफरत में इतना भी गिर सकता था, उसे यकीन करने में थोड़ा वक्त लग रहा था। सर, इन सारे सबूतों को देखने के बाद यही साबित होता है कि इस शूटर को हीरा यासिर ने हायर किया था आपकी वाइफ का मर्डर करने के लिए, और इस मर्डर की वजह आप इस कॉल रिकॉर्डिंग में सुन ही चुके हैं। राफे ने लंबी जब से सारे सबूत उसके सामने रखते हुए प्रोफेशनल से अंदाज में उसे बताया। इंस्पेक्टर फाइक और वहां मौजूद दूसरे इंस्पेक्टर्स ने हैरानी से एआईजे साहब की बेटी इस केस में इन्वॉल्वमेंट देखी थी। असद ने बहुत होशियारी से इस बार ये गेम खेला था। उसने हीरा से कॉल पर हुई सारी गुफ्तगू की रिकॉर्डिंग की और इस रिकॉर्डिंग में अपनी आवाज़ को तब्दील करके शूटर की आवाज़ उसके साथ एडिट करवा के उसने वो रिकॉर्डिंग उसके नंबर पर भेज दी, ताकि वो अगर पकड़ा भी जाए तो सारा ब्लेम हीरा पर डालकर उसकी ज़ाती इंतकाम शो करवा कर उसे बहुत बुरा फंसाया जाए। और खुद वो इस सारे मामले से लाताल्लुक ही रही। ये तस्वीर इस रेस्टोरेंट की थी जब हीरा उनसे मिलने आई थी, मगर यहाँ भी एडिटिंग की गई थी। उसके सामने फैजान और असद की जगह वो शूटर बैठा था। ये सब कॉल्स, रिकॉर्डिंग्स और तस्वीरें उन्हें इस शूटर के मोबाइल से मिली थी। दूसरा, इन पर इस महारत से काम किया गया था कि किसी को ज़रा भी एडिटिंग का गुमान ना हो, जैसे उन्हें भी नहीं हुआ था। इंस्पेक्टर फाइक, अरेस्ट वारंट निकलवाएं हीरा यासिर के खिलाफ, और आधे घंटे में हम उन्हें अरेस्ट करने के लिए निकलेंगे। संजीदगी से अपनी बात हुक्म देने वाले लहजे में कहता वो उठता, वो मीटिंग हॉल से बाहर निकल गया, जबकि उसके पीछे वहां मौजूद सब लोगों के चेहरे धुआं धुआं हुए थे। वो एजी साहब की बेटी को गिरफ्तार करने का कह रहा था, बगैर किसी डर, बगैर किसी खौफ के, अपने मखसूस नजरअंदाज में वो कह गया था। यकीनन ऐसी हिम्मत साहिर असरार ही कर सकता था। वहाँ मौजूद एक कांस्टेबल के लबों में मुस्कुराहट आई थी। उसने आज तक अपने साहब को किसी असर वाले शख्स से घबराते हुए या उसके सामने झुकते हुए नहीं देखा था। वो उसका बहुत बड़ा फैन था। सब उसके जाने के बाद एक एक करके बाहर निकल गए और उसके ऑर्डर पर अमल दरामद करने की तैयारी करने लगे, क्योंकि उसका फैसला तो पत्थर पर लकीर हुआ करता था। पूरे आधे घंटे बाद वो अपनी टीम के साथ एआईजी साहब के सफेद बंगले के बाहर मौजूद था। अपनी टीम को बाहर रुकने का इशारा करते वो 2 लेडी कांस्टेबल्स के साथ अपने अंदर मजबूत कदम उठाता हुआ अंदर दाखिल हुआ। वहां के गार्ड्स में से किसी ने भी उसकी शानदार पर्सनैलिटी के जेर असर उसके रास्ते में आने की कोशिश नहीं की थी। उसकी स्याह शेड्स के नीचे छुपी आंखों में आग के शोले निकल रहे थे। उसके खून में जिस कदर इश्ताल बरपा था, उसका नजारा तो अब भी कुछ देर में उसके इर्द गिर्द के लोग करने ही वाले थे। उसके पीछे चलती एक लेडी कांस्टेबल और दूसरी लेडी इंस्पेक्टर अनिला के चेहरे भी बिल्कुल स्पार्ट थे,
کہ ان کے ہاتھ میں ہتھکڑی تھی۔ وہ اندر داخل ہوا تو اسے ہیرا اپنے سامنے ہی لاؤنج میں سیڑھیاں اترتی ہوئی نظر آئی۔ اس کے جبڑے مزید سختی سے بھینچ گئے۔ ہیرا اب اسے دیکھ چکی تھی اور اسے اس وقت یہاں اپنے گھر میں دیکھ کر خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ وہ سرساری سے قدم اٹھاتی اس کے قریب آئی تھی، جبکہ اس کے پیچھے موجود لیڈی انسپیکٹرز کو دیکھ نہیں پائی تھی۔ آپ یہاں؟ واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز! ہیرا نے بغیر اس کے تنے ہوئے نگوش کا اثر لیے چہکتے ہوئے اپنی خوشی کا اظہار کیا، جبکہ کل کے اسرا پر ہونے والے حملے اور اس کے بچ جانے سے وہ سراسر لاعلم تھی، کیونکہ وہ کل پورا دن اسلام آباد میں ایک دوست کی شادی میں بزی تھی جہاں سے اس کی واپسی آج صبح ہوئی تھی۔ اس کی بات کے جواب میں ساحر قدم قدم چلتا ہوا عین اس کے سامنے آ رکا اور اپنی آنکھوں سے سیاہ شیڈ ہٹا کر پاکٹ میں اڑتے ہوئے اسے اپنے قہر برساتی آنکھوں سے اس پر ایک نفرت بھری نگاہ ڈالی تھی۔ تمہیں بتانے آیا تھا کہ تمہارا پلان کامیاب نہیں ہوا۔ بہت ہی کوئی سستا سا شوٹر ہائر کیا تھا تم نے، جس کا نشانہ تمہاری پلاننگ کی طرح ہی کمزور تھا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر جتانے والے انداز میں کہتا وہ ہیرا کو گڑبڑانے پر مجبور کر گیا تھا۔ اس کی پریشانی یکدم سے پسینے سے تر ہوئی۔ واٹ؟ کون سی پلاننگ؟ کون سا شوٹر؟ اس کی بھسم کر دینے والی نگاہوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کرتی ہیرا کو بولنا محال لگا۔ وہ بمشکل اپنی صفائی میں اس سے پہلے کہ کچھ کہتی جب ایس ایس پی ساحر اسرار کا باہری ہاتھ اٹھا تھا اور ہیرا کا گال سرخ کر گیا۔ ہیرا اس بھاری تھپڑ پر دائیں جانب پوری قوت سے اسے 4 قدموں کے فاصلے پر جا کر گری تھی۔ اس کی ہونڈ کا بایاں کونا رسنے لگا تھا۔ اس نے شدید تکلیف سے آنکھیں میچ کر کھولتے ہوئے بے یقینی سے ساحر کی جانب دیکھا، جس نے دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں یوں بھینچ رکھی تھی جیسے اس نے خود کو مزید کچھ کرنے سے روک رکھا ہو۔ ساحر نے زندگی میں پہلی بار کسی عورت پر ہاتھ اٹھایا تھا، اور بالکل صحیح اٹھایا تھا۔ اس کے سامنے کھڑی لڑکی یہ تھپڑ ڈیزرو کرتی تھی، کیونکہ وہ انسانیت کے درجے سے بہت نیچے گر چکی تھی۔ وہ انتقام کی آگ اس قدر اندھی ہو چکی تھی کہ اس نے ایک بار بھی نہ سوچا کہ وہ کیا کرنے جا رہی ہے، جبکہ ساحر اسرار کو اپنے ہاتھ اٹھانے پر ذرا بھی ندامت نہ تھی۔ وہ صرف اس کی عورت ہونے کا لحاظ کر گیا تھا، ورنہ تو اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کی کھال ادھیر کر رکھ دے، جس نے اس کی بیوی کو جان سے مارنے کی کوشش کی تھی۔ ہاؤ ڈیئر یو! ایس ایس پی، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میری بیٹی پر ہاتھ اٹھانے کی؟ یاسر صاحب جو کہ گھر پر ہی موجود تھے اور طبیعت کی خرابی کی وجہ سے آرام کر رہے تھے، نیچے سے ملازم کے آ کر باہر پولیس آنے کی اطلاع دینے پر فوراً نیچے کی جانب بڑھے تھے، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ ساحر نے ان کی بیٹی کو اتنی بے دردی سے تھپڑ مارا تھا کہ وہ تڑپ اٹھے۔ میں نے آپ کی بیٹی کو نہیں، اپنی بیوی کے مجرم کو تھپڑ مارا ہے، اور میں اس لڑکی کو اپنی بیوی پر قاطعانہ حملہ کروانے کے جرم میں یہاں اریسٹ کرنے آیا ہوں۔ ساحر نے بغیر ان کے متشائل ہونے کا اثر لیے اسپاٹ لہجے میں بتایا، جبکہ اس نے ضبط سے جبڑے سختی سے بھینچ رکھے تھے۔ یہ احسان تو ہرگز نہ تھا۔ ہیرا زمین پر پڑی اور اس کے تھپڑ سے تھر تھر کانپ رہی تھی، گو کہ اس کے ارادے جانتی وہ مرنے والی ہو گئی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ وہ اس طرح سے پکڑی جائے گی اور ساحر اس کے ساتھ ایسا سلوک کرے گا۔ تم ہوش میں تو ہو ساحر؟ یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ اور تم میرے گھر میں میری اجازت کے بغیر پولیس لے آئے؟ آئی کانٹ بلیو! یاسر صاحب نے بے یقینی سے ساحر کی جانب دیکھتے ہوئے ناگواری سے کہا۔ ساحر ان کے ڈپارٹمنٹ کا چمکتا ہوا ستارہ نہ ہوتا تو وہ کبھی کسی بھی ایس ایس پی کی اس جسارت پر اسٹرکٹ ایکشن لیتے۔ سر، آپ مجھ سے کچھ بھی پوچھیں، دینے سے پہلے اپنی بیٹی سے پوچھیں تو آپ کو میری یہاں پولیس کے ساتھ موجودگی اتنی تکلیف نہیں دے گی جتنی اپنی بیٹی کی حقیقت اور اس کی کرتوت سن کر ہوگی۔ اس نے مجھ سے منگنی توڑنے کا بدلہ لینے کے لیے میری بیوی پر جان لیوا حملہ کروایا، جس کے سارے ثبوت اس فائل میں موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ساحر نے نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے لہجے کو سپاٹ اور سنجیدہ رکھتے ہوئے اپنے سامنے کھڑے اپنے سینئر کو بتایا، جس پر یاسر صاحب نے اس انکشاف پر پھٹی پھٹی نظروں سے اپنی بیٹی کو دیکھتے ہوئے وہ فائل تھام لی۔ ہیرا جلدی سے فرش سے اٹھی تھی اور ان کی جانب بڑھی تھی، مگر یاسر صاحب نے اسے سختی سے وہیں فاصلے پر رکنے کا اشارہ کیا اور فائل کھول کر دیکھنے لگے تھے، جس کے بعد ان کے اعصاب ساختہ ہی ڈھیلے پڑے تھے۔ انہوں نے اپنی بیٹی کی ایسی تربیت تو نہ کی تھی۔ فائل میں ہر چیز واضح لکھی گئی ہیرا کو ہی مجرم ثابت کرتی تھی۔ کیا یہ سچ ہے ہیرا؟ جھوٹ مت بولنا مجھ سے۔ یاسر صاحب بے حد غصے سے ایک فائل ایک جانب پھینکتے ہوئے اس کی جانب بڑھے تھے اور اسے سختی سے بازو سے دبوچتے ہوئے دبے دبے غصے سے چلائے تھے۔ ہیرا تو اپنے باپ کو غصے میں دیکھ کر اندر تک سہم گئی تھی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اس بری طرح پھنسے گی۔ اس کے حسد نے اسے یہ کہاں لا کھڑا کیا تھا۔ مجھے معاف کر دے پاپا، مجھ سے غلطی ہوگی۔ وہ روتے ہوئے یاسر صاحب کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے بری طرح خوفزدہ دکھائی دیتی تھی۔ اس کے بائیں گال پر ساحر کی انگلیوں کے نشان سب تھے۔ ہیرا نے ان دونوں کے ڈر سے اپنا جرم قبول کر لیا تھا۔ یاسر صاحب نے اس کا تھاما ہوا بازو بے یقینی سے چھوڑ دیا تھا۔ اپنی بیٹی کے اس فعل پر سب کے سامنے انہیں شدید ندامت ہوئی تھی۔ گھر پر اس وقت ملازم ہی موجود تھے، جبکہ ان کی وائف گھر پر نہیں تھی۔ وہ کچھ گھنٹے پہلے شاپنگ پر نکلی تھی۔ اس کے اپنے جرم کو قبول کرنے پر ساحر نے ایک حقارت بھری نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ اسے ہیرا سے نفرت سی محسوس ہوئی۔ ہمیں انہیں اریسٹ کرنا ہوگا سر۔ ساحر نے بے یقینی سے اسے دیکھتے یاسر صاحب کو جیسے باور کروایا تھا، جس پر وہ جھکے ہوئے کندھوں کے ساتھ اس کی جانب پلٹے تھے۔ ہیرا بری طرح روتے ہوئے ان کے قدموں میں بیٹھی ان سے معافی مانگ رہی تھی۔ اس سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی، جس کا احساس اسے اپنے باپ کے جھکے ہوئے کندھے اور ندامت زدہ چہرے کو دیکھ کر ہو گیا تھا۔
پلیز مجھے بچا لیں ڈیڈ، میں جیل نہیں جانا چاہتی، میں سب سے معافی مانگ لوں گی، آپ پلیز مجھے بچا لیں، میں آئندہ کبھی کوئی غلطی نہیں کروں گی۔ ہیرا جیل جانے کے خوف سے یاسر صاحب کے پیر پکڑتی ہوئی روتے ہوئی التجا کر رہی تھی، جسٹ شٹ اپ، میں تمہاری آواز تک نہیں سننا چاہتا۔ اپنے پاؤں کو اس سے چھڑواتے ہوئے یاسر صاحب اس قدر بلند آواز میں دھاڑے کہ پورے لاؤنج میں سناٹا سا چھا گیا۔ ہیرا کے لب یکدم ہی سل گئے، وہ سانس تک روک کے اپنے باپ کو دیکھنے لگی۔ یاسر صاحب اس پر ایک قہر بھری نگاہ ڈال کر اسپاٹ چہرے سے کھڑے ساحر کے پاس آئے تھے۔ میں نے تم پر ایک احسان کیا تھا ساحر، جس کا بدلہ میں آج تم سے مانگتا ہوں۔ یہ کیس واپس لے لو، اسے معاف کر دو، میں اسے آج ہی اس ملک سے باہر بھیج دوں گا، یہ دوبارہ پاکستان نہیں آئے گی۔ تم پلیز اس کیس کو واپس لے لو اور اس معاملے کو یہیں ختم کر دو، میری عزت کا سوال ہے۔ اے آئی جی صاحب نے شرمندگی سے سر جھکا کر بہت مشکل سے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ ہیرا کی اس حرکت نے ان کے شانے جھکا دیے تھے۔ اگر یہ بات نکلتی تو ان کی عزت دو کوڑی کی نہ رہتی۔ وہ ایک ایماندار انسان تھے، تبھی انہوں نے اپنی بیٹی کی غلطی کو تسلیم کیا تھا، مگر وہ چاہ کر بھی اس کی گرفتاری نہیں دے سکتے تھے، اس لیے ماضی میں ساحر پر کیے گئے ایک احسان کو جتاتے وہ اسے اس کا بدلہ مانگ رہے تھے۔ یاسر صاحب اسرا کے بارے میں سب جانتے تھے۔ ساحر نے اسرا سے شادی سے پہلے اسرا کی ساری حقیقت بتا دی تھی، جس پر انہوں نے اس کا یہ راز ہی رکھتے ہوئے اس پر احسان کیا تھا جس کا بدلہ وہ اب اس سے مانگ رہے تھے۔ اوکے، اپنی بات پر قائم رہیے گا، اب آپ کا مجھ پر کوئی احسان نہیں۔ انتہائی ضبط سے ان کی آنکھوں میں دیکھ کر کہتا وہ مزید یہاں ٹھہرے بغیر پلٹ گیا۔ اس کی خوبرو نقوش پر چٹانوں سی سکتی تھی، کسی کا احسان رکھنے کی اسے عادت نہیں تھی، اور اسے چکانے کے لیے اسے کوئی بھی قیمت کیوں نہ دینی پڑتی وہ پیچھے نہیں ہٹتا تھا۔ وہ کیس واپس لے چکا تھا، جبکہ اس نے ہیرا کو معاف کیا تھا یا نہیں یہ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا، کیونکہ یہ آسان نہیں تھا۔ اس کے جاتے ہی یاسر صاحب نے ایک کڑی نگاہ اپنی بیٹی پر ڈالی تھی جس نے آج ان کی عزت کا جنازہ نکال دیا تھا۔ اکرم، ارجنٹ فلائٹ بک کروا کر اسے آج ہی بحرین اس کی خالہ کے پاس بھیج دو، میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا، اور دھیان رہے یہ تب تک اس گھر سے باہر نہ نکلے۔ سخت لہجے میں اپنے وفادار ملازم کو حکم دیتے ہوئے تیز سے سیڑھیاں چڑھتے اپنے کمرے میں غائب ہو گئے، جبکہ پیچھے پورا لاؤنج ہیرا کی سسکیوں سے گونج اٹھا۔ اس نے انجان لوگوں پر اعتبار کرنے کی، اپنے حسد کی، اپنی یک طرفہ محبت کے انتقام کی ایک بہت بڑی قیمت چکائی تھی۔ وہ شاید اب اپنے باپ کی محبت سے سدا محروم رہنے والی تھی۔ وہ 5 دن ہسپتال میں ایڈمٹ رہنے کے بعد چھٹے روز چھٹی ملنے پر گھر واپس لوٹی تھی۔ اس کے زخم اب کچھ بہتر تھے، جبکہ ان سے اٹھتی درد کی ٹھیسیں اسے تڑپا کر رکھ دیتی تھیں۔ ہاسپٹل میں ساحر نے اس کا بہت خیال رکھا تھا، جس پر حاشر اور رافع کے شوق بھرے جملے اسرا کو شرمانے پر مجبور کر دیتے، جبکہ ساحر کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی تھی۔ اسرا نے نوٹ کیا تھا وہ ڈھیٹ ابن ڈھیٹ تھا، اسے جو کرنا ہوتا تھا وہ کرتا تھا، اور اس پر وہ کسی کے لاکھ روکنے پر بھی نہیں روکتا تھا۔ جیسے جب بھی ڈاکٹر یا نرس اس کی پٹی تبدیل کرنے آتے وہ سراہنے کھڑا ہوتا، روزانہ اس کے لاکھ منع کرنے پر وہ بغیر کمرے میں موجود سب کی موجودگی کی پرواہ کیے اپنے ہاتھوں سے دودھ کا گلاس اسے پلاتا۔ کبھی وہ لنچ کے وقت موجود ہوتا تو اسرا کو لنچ بھی اپنے ہاتھ سے کرواتا۔ اس کے ایک ایک عمل سے محبت جھلکتی تھی۔ اسرا چاہ کر بھی اسے سختی سے انکار نہیں کر پاتی تھی، کیونکہ اسے انکار کرنا بہت مشکل امر تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ شخص اس کی کس نیکی کا صلہ تھا جو اس کے لیے بے لوث جذبات رکھتا تھا۔ اس کے ہوتے ہوئے اسرا کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی، کیونکہ وہ اس کے کہنے سے پہلے ہی اس کے لیے ہر راستہ آسان کر دیتا تھا۔ گھر آنے کے بعد نایاب اسے 2 دفعہ ملنے آ چکی تھی۔ اسماعیل صاحب کی پوری فیملی بھی اسے ملنے آئی تھی۔ جمل سارا وقت اس کے پاس ہوتی، اس کا خیال رکھتی تھی، اسے وہ جلدی ریکور کر رہی تھی۔ اور میسر بیگم اور ہاشم نے بھی اسے ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھا تھا۔ حنان سارا دن اس کے کمرے میں موجود اسے کمپنی دیتا، جس پر اسرا ان سب کی محبتوں کی بےحد مشکور تھی، جو کہ اسے اس مہربان شخص کی وجہ سے میسر تھی۔ یہ رات کے کوئی 11:30 بجے کا وقت تھا جب وہ اپنی ماں سے فون پر بات کر کے انہیں اپنا خیال رکھنے کا کہتی فون بند کر چکی تھی۔ اپنی ماں سے بات کرنے کے بعد اسے اپنے اندر تک سکون اترتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے فاطمہ کو اپنی طبیعت کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا تھا، بس معمول کی طرح ہی کچھ گھڑیاں اس سے باتیں کرتی رہی۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو اسرا جو بیڈ پر نیم دراز سی لیٹی ہوئی تھی، ذرا سے اٹھ کر بیٹھتے ہوئے اپنی شال کو ایک ہاتھ سے سر پر لینے لگی۔ آپ کا فون، تھینک یو، اسرا نے اس کی جانب فون بڑھاتے ہوئے مشکور سے لہجے میں کہا، جس پر ساحر نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اس کے ہاتھ سے فون لیتے ہوئے ٹرے سے دودھ کا نیم گرم گلاس اٹھا کر اس کی جانب بڑھایا تھا۔ اسرا نے ناک منہ چڑھاتے ہوئے بغیر چوں چرا کیے گلاس تھام لیا تھا، کیونکہ اس کے انکار کرنے پر وہ اسے زبردستی اپنے ہاتھوں سے پلاتا تھا۔ ٹرے سے اپنی کافی کا مگ اٹھاتے ہوئے وہ فون پر کسی کا نمبر ملاتے ہوئے اسٹڈی روم میں چلا گیا۔ اسرا نے ایک خاموش نگاہ اس کی پشت پر ڈالی تھی۔ وہ سرمئی پینٹ پر سیاہ رنگ کی ہوڈی میں ملبوس تھا، جس کی بازو اس نے ہمیشہ کی طرح ذرا سی فولڈ کر رکھی تھی۔ اسرا اس کے جانے کے بعد اپنا ناک بند کرتی جلدی سے سارا دودھ ایک سانس میں پی گئی۔ اسے دودھ پینا اس دنیا کا مشکل ترین کام لگتا تھا۔ اپنے ماں باپ کو تو وہ ٹال ہی دیتی تھی، مگر ساحر کو انکار کرنا تھوڑا مشکل تھا۔ اس کے کندھے اور بازو پر پہلے کی نسبت اب نارمل سی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ سردی کے باعث اسرا کے زخموں سے درد سے چپکیاں سی اٹھ رہی تھیں، جسے نظر انداز کرتی وہ بستر سے دھیرے سے اٹھی تھی۔ اس کے سیاہ کرلی بال بے ترتیبی سے اس کی پشت پر بکھرے اسے بار بار جھنجھلاہٹ میں مبتلا کر رہے تھے۔
اس نے آج دوپہر میں ہی وہ مشکل شاور لیا تھا جس کے بعد وہ ایک ہاتھ سے اپنے بال نہیں سلجھا سکتی تھی، اسی لیے اس نے پشت پر یوں ہی کھلا رہنے دیا۔ اس کے بال اب سوکھ چکے تھے جبکہ ہنوز الجھے ہوئے سے تھے، جس سے اسرا الجھن ہو رہی تھی۔ وہ چلتی ہوئی ڈریسنگ کے پاس آئی اور برش اٹھا کر وہاں پر ایک اسٹول پر بیٹھتے ہوئے آہستگی سے تھوڑے سے بال کندھے پر آگے کی جانب کرتی ہوئی انہیں سلجھانے کی کوشش کرنے لگی۔ اپنے دوسرے ہاتھ سے موومنٹ کرنے میں اسے بہت تکلیف ہوتی تھی، جس میں درد کی لہر اسے اپنے کاندھے تک اٹھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ابھی اس نے تھوڑے سے بال سلجھائے تھے جب وہ تھکنے لگی۔ آج سے پہلے اسے اپنے یہ لمبے اور بھاری بال کبھی برے نہیں لگے تھے جتنا آج خود کو بے بس محسوس کرتے ہوئے لگے تھے۔ اس کی آنکھوں میں بے بسی سی نمی سی چمکی تھی، وہ اپنے قابل بھی نہ رہی تھی۔ اس نے اپنی حالت پر غصہ اور بے بسی سے اپنے بال یوں ہی پیچھے کر کے ان پر شال لینی چاہی جب اس مہربان کا عکس مرر میں نمودار ہوا۔ اسرا نے اپنی آنسو بھری آنکھیں اٹھا کر مرر میں نظر آتے اس کے عکس کو دیکھا تھا۔ ساحل نے ذرا سے جھکتے ہوئے نرمی سے اس کے ہاتھ سے برش لیا اور اس کی شال پیچھے ہٹاتے اس کے بال سلجھانے لگا۔ اسرا ایک پل کو اس کی اس حرکت پر ٹھہر سی گئی۔ اس شخص سے کتنے روپ تھے، اس کے ہر روپ سے اس کے لیے محبت و عقیدت جھلکتی تھی۔ وہ خود کو اس کی محبت میں گرفتار ہونے سے کیسے روکتی، کیسے بچاتی اس کی جادوئی شخصیت کے سحر سے جو اس کے گرد ایسے حصار کھینچتی کہ وہ کہیں اور دیکھ نہ پاتی۔ اپنے گردن پر اس کی ذرا سی انگلیوں کا لمس محسوس کرتی وہ چونک کر اس کی جانب متوجہ ہوتی گھبرا سی گئی تھی۔ آپ چھوڑ دیں، میں کر لوں گی۔ اسرا نے اس کے ہاتھ سے برش لینا چاہا۔ خاموشی سے بیٹھی رہو، میں کر رہا ہوں نا۔ اس کے ٹوکنے پر وہ خفا ہوا تھا۔ اسرا نے دیکھا تھا وہ بڑے احتیاط اور نرمی سے اس کے بال سلجھا رہا تھا، اسے ذرا بھی تکلیف نہیں ہو رہی تھی۔ آپ اتنے ڈھیٹ کیوں ہیں؟ اسرا نے اپنی منتشر ہوتی دھڑکنوں سے گھبراتے ہوئے خفگی سے اس کے مرر میں نظر آتے عکس کو دیکھ کر کہا، تم اتنی سنگ دل کیوں ہو؟ اس کے سوال کے بدلے اس نے بھی سوال کیا تھا جس پر اسرا نے اسے گھورا تھا۔ چالاک آدمی، وہ سوچ کر رہ گئی۔ پہلے میرے سوال کا جواب دیں۔ اسرا نے اس کے بائیں ہاتھ میں بندی سیاہ واچ کو دیکھتے ہوئے اسپاٹ لہجے میں کہا، جس کی تم جیسی پتھر دل جذبات سے آری بیوی ہو اسے ڈھیٹ بننا ہی پڑتا ہے۔ ساحل نے معصومیت سے شانے کر ایک نظر مرر میں نظر آتے اس کے عکس کو دیکھ کر کہا، وہ اس کے سارے بال سلجھا چکا تھا۔ بیوی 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 نہیں ہوں میں آپ کی بیوی۔ آپ کو میری بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ آپ کانٹریکٹ کی شرائط مسلسل توڑ رہے ہیں جس پر آپ کو فائن ہوگا۔ اسرا نے اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے چٹک کر کہا، وہ تھک گئی تھی اس سب باتوں سے، اس احساس سے۔ وہ کیوں نہیں سمجھتا تھا کہ یہ جھوٹ تھا، جلد ہی یہ ڈرامہ ختم ہونے والا تھا؟ پھر وہ کیوں اپنی اور اس کی زندگی مشکل بنا رہا تھا؟ اس کے درِ عمل پر ساحل نے ایک سنجیدگی بھری نگاہ اس پر ڈالی تھی اور دوبارہ سے اس کا ہاتھ تھام کر اسے بٹھاتا ہوا ایک سلجھے ہوئے بالوں کی چٹیاں بنانے لگا۔ اسرا اس کے کان پر جوں تک نہ ریگنے دیکھ گڑ کر رہ گئی جبکہ شدت ضبط سے اس کا سانس تک پھول گیا تھا۔ اتنا غصہ مت کیا کرو، خواہ اس عمر میں ہائی بلڈ پریشر کی مریض بن جاؤں گی۔ اور رہی بات فائن کی تو وہ رکا اور زیر لب مسکرایا۔ اس کی تھوڑی میں پرتا خم واضح ہوا۔ اسرا نے سانس تک روک کے اس خوبصورت مسکراہٹ کو دیکھا تھا، جادوئی مسکراہٹ، دوسروں کے گرد ایک طلسم سا کھینچ دینے والی مسکراہٹ۔ تو میرے سارے پیسے مجھ تمہارے ہی تو ہیں، تم مانو یا نہ مانو، لیکن میں نے تمہیں سچے دل سے نکاح کرتے وقت اپنی بیوی تسلیم کیا تھا، تمہیں خود پر حلال اور باقی سب کو حرام کیا تھا۔ ظاہر اسرار اور اس کی محبت مرتے دم تک صرف اسرا عالم کے لیے رہے گی، جسے تم جتنی جلدی قبول کر لو اتنا ہی اچھا ہوگا۔ مجھے ایک کام سے باہر جانا ہے، تم اب ریسٹ کرو، گڈ نائٹ۔ اس کے لمبے بالوں کو ایک خوبصورت سی چٹیا میں مقید کر کے وہ سنجیدگی سے اس کا گال چھو کر نرمی سے کہتا گاڑی کی چابی اور اپنا والٹ اٹھا کر کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ پیچھے اسرا کے گال تک تپ رہے تھے۔ اس کی بااثر باتوں سے اس کے کان سرخ ہو گئے، وہ کچھ بول نہ سکی، بس بے ساختہ ہی اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام گئی۔ یہ شخص مجھے پاگل کر دے گا۔ اس کی باتوں سے اپنے دل کی بے قابو ہوئی دھڑکنوں پر بے حال ہوتی وہ بس اتنا ہی بولتی۔ ظاہر اسرار سے جان چھڑوانا ہرگز آسان نہیں تھا، تو کیا وہ اس کانٹریکٹ کی خلاف ورزی کرنے کا سوچ رہا تھا؟ اسرا کو سمجھ نہ آیا، وہ چلے گیا تھا جبکہ اس پورے کمرے میں اپنی باتوں سے اپنا احساس یہیں چھوڑ گیا۔ اسرا نے سر اٹھاتے ہوئے اپنی نم آنکھیں صاف کی تھیں اور اپنی شال کو ایک ہاتھ سے سر پر اوڑھتے ہوئے وہ اس جگہ سے اٹھی تھی جہاں اس کے کلون کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ اسرا نے اس بات کا فیصلہ وقت پر چھوڑ دیا تھا، وہ مزید خود کو ان سوچوں میں نہیں تکا سکتی تھی۔ خاموشی سے دراز سے اپنی میڈیسن نکال کر کھاتے ہوئے بیڈ پر لیٹتے ہوئے بلینکٹ اوڑھ کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اسے اپنے بالوں میں ابھی تک اس کی انگلیوں کا لمس محسوس ہو رہا تھا۔ وہ بچپن میں زیمل کے بال بنایا کرتا تھا اور اسے پرفیکٹ چٹیاں بنانی آتی تھی۔ یہ بات اسے زیمل نہیں بتائی تھی، تبھی اس کے اپنے بال بنانے پر اسرا کو زیادہ حیرانی نہیں ہوئی تھی۔ آنے والے حالات سے بے خبر وہ آنکھیں مونتے ہوئے جلد ہی دواؤں کے زیر اثر سو گئی۔ مجھے آپ کی سمجھ نہیں آتی ڈیڈ، آپ نے انہیں کیسے معاف کر دیا؟ رافع نے ضبط سے ہونٹ بھینچتے ہوئے اسکرین پر نظر آتے ویڈیو کال پر موجود اپنے ڈیڈ سے کہا، جنہوں نے اس کی بات پر ایک کھڑی نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ خون کے رشتے ہیں وہ میرے، کب تک دور رہتا ان سے میں؟
اور ان سے جو بھی معاملات و ناراضگیاں تھیں وہ میری تھیں. تم کس بنا پر اپنے دل میں ان سے اتنی نفرت پال کر بیٹھے ہو؟ جمال صاحب نے بغور اپنے خوبرو جوان بیٹے کو دیکھتے ہوئے پوچھا، جسے آج کل کچھ زیادہ ہی غصہ آتا تھا. اوہ کم آن ڈیڈ، اتنا بھی بچہ نہیں تھا میں اس وقت. آپ نے جو کرنا ہے کریں، بس مجھے ان سب میں مت گھسیٹے. رافع نے منت کرنے والے انداز میں کہا. بس ایک ہاتھ جوڑنے کی کسر باقی تھی، جبکہ انداز تو اس کا ہاتھ جوڑنے والا ہی تھا. میں اگر تمہارے سامنے ہوتا نا تو اپنے جوتے سے تمہاری ہڈیاں سینکتا. تم ابھی بھی پورے کھوتے کے کھوتے ہی ہو. ذرا جو عقل نام کی کوئی چیز تمہیں چھو کر گزری ہو. سارا دن ساحر کے ساتھ رہتے ہو لیکن ایک بھی اس کی عادت نہیں لگی تمہیں. جمال صاحب نے رافع کے بازار ہونے اور خود کو ان سب سے علیحدہ کرنے پر تپتے ہوئے اس کی عزت کی ایسی تیسی کرتے ہوئے کہا، جس پر رافع اپنا سمو لے کر رہ گیا. وہ ایس پی تھا، جبکہ اس کا باپ اسے اب بھی ایک منٹ میں کھوتا کہہ دیتا تھا. رافع کا دل کیا اپنی بےزتی پر بچوں کی طرح روئے. میں نے تو تمہیں نفرت کرنا کبھی نہیں سکھایا، نہ میرے دل میں کبھی کسی کے لیے کوئی برائی رہی ہے، اور نہ ہی تمہاری ماں ایسی تھی. پھر تم یہ کس کی تربیت کا اثر لے رہے ہو رافع؟ اللہ نے ہمیں ہر نعمت سے نوازا ہے، جس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہماری گردنیں غرور سے تن جائیں. کسی سے نفرت کرنے والے ہم کون ہوتے ہیں؟ ہمارے اپنے پلے کیا ہے جو کسی سے نفرت کا اظہار کریں؟ اس لیے اپنے دماغ سے ساری پرانی سوچوں کو ڈیلیٹ کرو اور ایک اچھے انسان کی طرح سب کچھ بھول کر آگے بڑھو. میں پیسے تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کراؤں گا جیسے تم خود ان تک پہنچاؤ گے. جمال صاحب نے اسے نرمی سے سمجھاتے ہوئے گویا اس کے دل سے بچپن میں پیدا ہوئی بدگمانی اور غلط فہمیاں نکالنی چاہیں، جس پر وہ کچھ نہیں بولا تھا، بس خاموشی سے سر جھکا گیا تھا. ایس پی صاحب، آپ سن رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ جمال صاحب نے اسی خاموشی پر اپنے لفظوں پر زور دیتے ہوئے اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر کہا. جی میں نے آپ کی بات سن لی اور آپ کا کام ہو جائے گا. رافع نے خفکی سے چہرہ اٹھا کر ان کی جانب دیکھتے ہوئے اسپاٹ لہجے میں کہا. نالائق، اب تم باپ سے اتنی دور بیٹھ کر بھی منہ پھلاؤ گے؟ جمال صاحب نے لاڈ سے اس کے روٹھے ہوئے انداز پر اپنی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے اسے ڈپٹتے ہوئے کہا، جس پر رافع نے انہیں شکایت بھری نگاہوں سے دیکھا تھا. میں آپ سے ناراض ہو سکتا ہوں، بھلا آپ کے میرے سوا میرے اس دنیا میں ہے ہی کون؟ بس مجھے آپ کے اتنے زیادہ سویٹ ہونے سے مسئلہ ہے. رافع نے اپنے چہرے کے زاویے ٹھیک کرتے ہوئے کہا، جبکہ آخری بات پر اس کا اشارہ اپنے ڈیڈ کے خود کے لیے پکارے جانے والے خوبصورت القابات سے تھا، جس کو سمجھتے جمال صاحب کا کہکہ بے ساختہ تھا. میں تو تمہیں تمہارے بچوں کے سامنے بھی کھوتا کہنے سے گریز نہ کروں. جمال صاحب نے اسے مزید چھیڑتے ہوئے کہا، جس پر رافع نے رونے والی شکل بنا کر انہیں دیکھا تھا. جمال صاحب اس کی شکل دیکھ کر اپنی ہنسی چھپا گئے تھے تاکہ وہ مزید ناراض نہ ہو. اسے مزید 10 منٹ ویڈیو کال پر بات کرنے کے بعد جمال صاحب کا کال بند کر چکے تھے. اپنے ڈیڈ سے بات کرنے کے بعد رافع کو لگتا تھا کہ اس کا بھی دنیا میں کوئی اپنا ہے. اس کا موڈ خوشگوار ہو جاتا تھا. وہ لیپ ٹاپ بند کر کے ایک جانب رکھتا اپنے بیڈ روم کی جانب بڑھ گیا. اس کا ارادہ سونے کا تھا، جبکہ جمال صاحب کی باتیں اور ماضی کی کچھ تلک یادیں اس کی نیند میں خلل ڈال رہی تھیں. وہ کم ظرف نہیں تھا، بس اس کے لیے کسی تبدیلی کو قبول کر کے آگے بڑھنا ہمیشہ سے مشکل رہا تھا. اسے اپنے روٹین میں کسی نئی چیز کا ایڈیشن ہمیشہ ڈسٹرب کرتا تھا، جبکہ اب تو اس کی زندگی ہی ڈسٹرب ہونے والی تھی. آپ کب تک واپس آئیں گی؟ مدھم سی آواز میں پوچھتی وہ اس کے پیچھے سیڑھیاں اتر رہی تھی. فل یونیفارم میں ملبوس سائر سہر اپنی شاندار پرسنالٹی سمیت بلا کا ہینڈسم لگ رہا تھا. اسرا سادے سے بلیک اور پنک کلر کے امتزاج کے کڑھائی والے گرم سوٹ میں ملبوس بالوں کا ڈھیلا سا جڑا بنائے گرم شال کو اپنے گرد اچھے سے لپیٹے چہرے سے پریشان نظر آتی تھی، جبکہ سردی کے باعث اس کے گال سرخ تھے. اس کی بات سے ساحر نے رک کر پلٹ کر اپنے پیچھے آتی اپنی نازک بیوی کو دیکھا تھا، جو کہ اسے سوال کوئی 10 دفعہ پوچھ چکی تھی. اس کا انداز سراسر بیویوں والا تھا، جو ساحر کے دل کو اس کی طرف سے خوش فہم کر رہا تھا. جلد لوٹنے کی کوشش کروں گا. تم کمرے سے باہر کیوں آئی ہو؟ جاؤ اوپر جا کر ریسٹ کرو. ساحر نے اس کے اپنے پیچھے کمرے سے باہر آنے پر بغور اس کے صاف شفاف چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا. اس کے انداز میں اسرا کی پرواہ تھی. آج باہر دھوپ نہیں نکلی تھی، ہر طرف دھند چھائی ہوئی تھی اور اسرا کے زخم بھی صحیح سے بھرے نہیں تھے، اس لیے وہ اسے کمرے سے باہر نہیں نکلنے دیتا تھا. میں ٹھیک ہوں ساحر، اکیلے کمرے میں میرا دل گھبراتا ہے. اسرا نے اتنی سردی میں بھی اپنی پیشانی پر آتے پسینے کو صاف کرتے ہوئے ہولے سے کہا، جانے کہ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ نہ جائے، وہ آج یہیں اس کے پاس رہے. اسرا کا دل کسی انہونی کے احساس سے بہت گھبرا رہا تھا. اپنی حالت کے پیش نظر وہ اس کے پیچھے پیچھے یہاں تک چلی آئی تھی. اس کی پیشانی پر امڑتے پسینے کو دیکھ ساحر کو تشویش ہوئی. اسے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں لگی تھی. میڈیسن لی تھی تم نے؟ اسے گھٹتے مشکوک سے لہجے میں پوچھ رہا تھا، کیونکہ اسرا میڈیسن لینے میں بہت نخرے کرتی تھی. اسرا نے اس کی بات کے جواب میں ہولے سے اس بات میں سر ہلایا تھا، جبکہ اس کی آنکھوں میں نمی خود بخود ہی جمع ہونے لگی. آپ آج اف نہیں کر سکتے؟ اسرا نے اپنی تیزی سے دھڑکتے دل دھڑکنوں سے گھبراتے پھر سے اسے روکنے کی کوشش کی. اس نے کل رات بہت برا خواب دیکھا تھا، جس کا اس کے ذہن پر بہت گہرا اثر پڑا تھا. اسرا اپنے خواب سے گھبراتی ساحر کو اپنے پاس روکنا چاہتی تھی، کیونکہ جب یہ مہربان اس کے پاس ہوتا تھا اسے کوئی فکر نہیں ہوتی تھی. جب وہ اس کے پاس ہوتا تھا تب اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا، مگر اس کی غیر موجودگی اسرا پر ہمیشہ ہی بھاری پڑتی تھی. ساحر اس کی حالت سے بے نیاز اس کا سرد ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں تھامتا ہوا باقی بچی سیڑھیاں بھی اترتا اسے لانچ میں لے آیا تھا. کیا بات ہے، کوئی پریشانی ہے؟
तुम इतनी सर्दी में पसीने क्यों आ रहे हैं, तुम्हारी तबीयत ठीक है, डॉक्टर के पास चले। साहिर ने बहुत मोहब्बत से उसके दोनों हाथ अपने हाथों में थामते हुए बगौर उसकी नम आंखों में झांकते हुए पूछा। उसके मोहब्बत और तवज्जो भरे अंदाज पर असरा ने नम आंखों समेत उसकी जानिब देखा था। वो पूरा का पूरा उसकी जानिब मुतवज्जा था। पता नहीं क्यों, बस मुझे डर लग रहा है। असरा ने नजरें झुकाते हुए ना चाहते हुए भी उसे अपनी अंदरूनी कैफियत के बारे में बता दिया था। उसे आदत हो चुकी थी अल्लाह के बाद अपनी परेशानियां साहिर इसरार से बांटने की, क्योंकि ज़मीन पर तो अल्लाह ने उसे ही मसीहा बना कर भेजा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरी बीवी भी किसी से डरती है। एसएसपी साहिर इसरार की बीवी को उसके होते हुए किसी से डर नहीं लगना चाहिए। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरी बीवी भी किसी से डरती है। एसएसपी साहिर इसरार की बीवी को उसके होते हुए किसी से भी डर नहीं लगना चाहिए। साहिर ने शरारत से उसकी छोटी सी नाक हल्के से दबाते हुए उसे छेड़ा था, जबकि उसका लहजा बड़ा मजबूत और बावर करवाने वाला था, जो कि असरा के तड़पते हुए दिल को चंद लम्हों के लिए राहत पहुंचा गया था। जाने असरा क्यों आज बहुत अजीब बिहेव कर रही थी। साहिर ने उसे कभी यूं किसी चीज़ से खौफजदा नहीं देखा था। दूसरा, उसे रोक रही थी, उसे अपने पास चाहती थी, जिस पर साहिर का दिल हवाओं से बातें कर रहा था। आज अगर उसे अर्जेंट मीटिंग के सिलसिले में कराची ना जाना होता तो वो उसकी ये इल्तिजा कभी रद्द न करता, मगर उसकी मजबूरी थी, उसे पहले ही बहुत देर हो चुकी थी। दूसरा, असरा का यह अनोखा अंदाज उसका जाना मुश्किल कर रहा था। तुम वहाँ खड़ी क्यों मुस्कुरा रही हो? यहाँ और मेरी थोड़ी मदद ही कर दो, वरना मेरी बीवी तो मुझे आज पका लेट करवाने की कसम खाए हुए है। जिमल को किचन के दरवाजे में खड़े देख साहिर ने शरारत से असरा को तंग करते हुए जिमल को मुखातिब करते हुए कहा, जबकि जिमल जो किचन से बाहर निकल रही थी इन दोनों को लॉन्च में एक साथ खड़े देख वहीं रुक गई थी। उसके लबों पर बेसाख्ता ही नरम सी मुस्कुराहट आ ठहरी थी। वो दोनों एक साथ नजर लग जाने की हद तक प्यारे लगते थे। जिमल ने बेसाख्ता ही अपने दिल में उनकी नजर उतारी थी। असरा की अपने भाई के लिए ये बेकरारी बहुत अच्छी लगी थी। ऐसा हो ही नहीं सकता था कि वो ज़्यादा देर साहिर की मोहब्बत को नज़रअंदाज कर पाती। अगर वो इतने प्यार से कह रही है तो कर लो आज का ऑफ, कौन सी क़यामत आ जाएगी। जिमल साहिर को मुखातिब करने पर मुस्कुराते हुए उनके करीब आई थी और दुपटने वाले अंदाज में साहिर को असरा की बात मानने का कहा। असरा ने झट से अपनी नाम आंखें साफ की थी। इम्पॉसिबल, मुझे देर हो रही है। जिमल, उसका ख्याल रखना। इंशाल्लाह जल्द लौटने की कोशिश करूंगा। उसके सेल पर फिर से कॉल आने लगी थी। वहाँ उसकी टीम उसकी मुंतजिर थी। जिमल को उसका ख्याल रखने का कहता हुआ एक मोहब्बत भरी निगाह अपनी जानिब ही देखती असरा पर डालकर बाहर निकल गया था, जबकि उसका दिल तो उस लड़की के नम खूबसूरत बादामी आंखों में कहीं पीछे रह गया था। असरा ने उसके जाने पर लम पीच कर अपने आंसू जब्त किए थे। वो चले गया था, जिस पर असरा को लगा कि वो इस भरी दुनिया में तन्हा रह गई है। जिमल साहिर के जाने के बाद उसे अपने साथ कमरे में ले गई थी, जहाँ से हन्नान की आवाज़ें आ रही थी, ताकि हन्नान के साथ उसका दिल बहल सके। यहाँ सब उसका बहुत ख्याल रखते थे, मगर असरा का दिल साहिर इसरार की तवज्जो का तलबगार होने लगा था। सर, वो एसएसपी निकल गया है शहर से बाहर। सब कुछ हमारे प्लान के मुताबिक हो रहा है। उसके वहाँ पहुँचते ही हम उस पर हमला करवाएंगे और फिर शुरू होगा हमारा प्लान बी। असद ने उसे अपडेट देते हुए कहा। मंजूर शाह के स्याही माइल लब इसकी बात पर धीरे से फैले थे। असरा के बच जाने के बाद, इस एआईजी की बेटी को फंसाने के बाद अब उनका अगला प्लान यकीनन वर्क करने वाला था, जिसे सोचकर ही मंजूर शाह महजूज होकर क्या लगा रहा था। बेचारा एसएसपी आज अपनी बीवी की इज्जत से हाथ धो बैठेगा। बहुत शौक है ना उसे हमारे रास्ते में आने का, मुझ पर मंजूर शाह पर केस करने का, मुझे फांसी पर चढ़ाने का। मैं उसका ये शौक, उसकी इज्जत का जनाजा निकाल कर बहुत अच्छे से पूरा करूंगा। ये एसपी अभी बच्चा है, समझता नहीं है कि अपने बाप से लुझ रहा है, मुंह के बल गिरेगा, मगर अब उसे डेमो देना ही पड़ेगा कि मुझसे पंगा लेने वाला कहीं का नहीं रहता। मंजूर शाह ने कारा से साहिर का जिक्र करते हुए कहा, जिस पर असद और कालिया ने मायने की हिस्सी से अखबार में सर लाया था। उनके चेहरों पर अपने मजबूत प्लान के कामयाब होने की वाज़ेह चमक दिखाई देती थी। साहिर ने प्रोफेसर का केस फिर से ओपन कर दिया था, जिसमें मंजूर शाह को पूरे सबूतों के साथ वो अरेस्ट करने वाला था। ये खबर मंजूर शाह के चेलों ने उन तक पहुंचा दी थी, जिस पर वो इसे पहले ख़त्म कर देना चाहता था। आज तक वो अपने खिलाफ जाने वालों को अपनी नींद से सुलाता आया था। बस साहिर इसरार इन सबसे मुख्तलिफ था, जो उसके परफेक्ट प्लान से बच निकलता था। जाने ये उसकी खुशकिस्मती थी या मंजूर शाह की आने वाली बर्बादी। की साइड डलते ही हर तरफ रात की स्याही फैलनी शुरू हो गई थी। आसमान ने तारों भरी स्याह चादर ओढ़ ली थी। हर सू चलती सर्द हवाओं में भी आज एक उदासी शामिल थी। हर कोई रात के 8 बजे का वक्त था जब असरा विला में सब डिनर करके फारिग हुए थे। असरा ने सूप पिया था और अब लाउंज में हन्नान के पास बैठी उसे बेतवज्जी से देख रही थी, जो किसी गेम में पूरी तरह मगन, बार बार उसका नाम पुकारते हुए उसे भी स्क्रीन की जानिब देखने पर उकसा रहा था। हाशिर लाउंज में इस सोफे पर बैठा अपने ऑफिस मैनेजर से कॉल पर बात कर रहा था। जिबल हन्नान और असरा के लिए चॉकलेट दूध बना रही थी। जब से वो जख्मी हुई थी, साहिर ने उसकी चाय बंद कर दी थी। अब वो भी रोज़ाना हन्नान के साथ दूध ही पीती थी। और मैसे बेगम हाशिर और अपने लिए चाय का कप ट्रे में रखे बाहर लाउंज में आई थी। जब
اچانک ہی ان کے پورچ میں 3-4 تیز رفتار گاڑیاں آ کر رکی تھی جن کے ٹائروں کی جھرجھراہٹ نے ان سب کو متوجہ کیا تھا۔ اسرا بے ساختہ ہی اس آواز پر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ مل بھی اتنی گاڑیوں کے پورچ میں آ کر رکنے کی آواز سنتی کچن سے نکل آئی تھی۔ حاشر مینیجر کو بعد میں کال کرنے کا کہہ کر کال کاٹ چکا تھا اور اس سے پہلے کہ وہ باہر جا کر دیکھتا سب بھاری بوٹوں کے قدموں کی چاپ تیزی سے سنائی دی اور بغیر اجازت کے کوئی 20 پولیس والے ایک ساتھ ان کے لاؤنج میں داخل ہوئے تھے، جبکہ ان کے گارڈ بھی انہیں روکنے کی کوشش میں ناکام ہوتے ان کے ساتھ ہی اندر داخل ہوئے تھے۔ اسرا نے ساکت ہوتی پتلیوں سے اپنے برے خواب کو حقیقت میں بدلتے دیکھا تھا۔ اس کا رنگ لٹے کی مانند سفید پڑ گیا تھا۔ تم لوگوں کی جرأت میں کیسے ہوئی بغیر اجازت کے ہمارے گھر میں گھسنے کی؟ کس کی اجازت سے تم سب یہاں داخل ہوئے ہو؟ حاشر نے اتنے سارے انجان مردوں کو پولیس یونیفارم میں ملبوس اپنے لاؤنج میں جمع دیکھ سب سے چلاتے ہوئے کہا۔ حنان سہمی ہوئی نگاہوں سے یہ نظر منظر دیکھ رہا تھا۔ ہم لوگ یہاں قانونی کارروائی کرنے آئے ہیں جس پر اب تو کیا ہمیں کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ انسپکٹر فیضان اسرا کو اپنی گندی نگاہوں کے حصار میں لیتے ہوئے کمینگی سے مسکرایا تھا، جبکہ اس نے اطلاع پروفیشنل انداز میں ہی دی تھی۔ واٹ ربش! یہاں کون سا مجرم چھپا ہے جس پر تم لوگ قانونی کارروائی کرنے یہاں آئے ہو؟ شاید جانتے نہیں ہو کہ اس وقت کس گھر میں کھڑے ہو۔ حاشر نے انسپکٹر کی نظریں اسرا کے چہرے پر محسوس کرتے ہوئے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچتے ہوئے چلاتے ہوئے کہا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے انسپکٹر کی آنکھیں نکال دے۔ یقیناً یہ سب سائرگیر میں نہیں تھا، ورنہ اس کے ہوتے ہوئے بھلا کس کی اتنی مجال تھی جو اس گھر میں یوں پولیس کی نفری لے کر گھستا۔ ہم یہاں رمشا مرڈر کیس کے قاتل اسرا عالم کو ریسٹ کرنے آئے ہیں۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ رمشا سے ذاتی دشمنی کی بنا پر اس کا قتل کرنے کے بعد مجرم اسرا کئی مہینوں سے فرار تھے، جن کی پولیس کو تلاش تھی۔ ہمارے پاس ان کے ارسٹ وارنٹ موجود ہیں، آپ ہمیں روک نہیں سکتے، اس لیے ہمیں اب ہماری کارروائی کرنے دی جائے۔ آپ کے جو بھی سوالات ہوں گے وہ اب آپ لوگ تھانے آ کر پوچھے گا۔ انسپکٹر فیضان نے پروفیشنل انداز میں ان سب کے چہروں کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جن پر اس کی باتوں سے ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔ سب کے چہروں پر بے یقینی ہی بے یقینی پھیلی ہوئی تھی، سب کی زبانیں تو جیسے تالوں سے چپک گئی تھیں۔ انسپکٹر فیضان نے ان سب کو حیرت اوورتا میں گھرے دیکھ ایک لیڈی کانسٹیبل کو اشارہ کیا، جس نے سختی سے اسرا کی کلائی تھام کر اس میں ہتھکڑی پہنا دی تھی۔ اسرا اپنی جگہ پر ساکت سے کھڑی ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کا بھرم یوں ٹوٹے گا۔ اس کی آنکھوں سے کئی بے نام آنسو ٹوٹ کر گرے تھے، سب کی بے یقین نگاہیں اس پر جمی تھیں۔ وہ بے قصور ہوتے ہوئے بھی ان سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ اسی دن سے تو وہ ڈرتی تھی۔ زیمل نے اس انکشاف پر بے ساختہ اپنے لبوں پر ہاتھ رکھا تھا، جبکہ رومیسا بیگم بہت مشکل اپنے قدموں پر کھڑی تھی۔ سب سے پہلے حاشر کا سکتہ ٹوٹا تھا، وہ نفری میں سر ہلاتا ہوا اس کی جانب بڑھا تھا۔ اسرا یہ کیا بکواس کر رہا ہے؟ حاشر نے اسرا کی کلائی اس لیڈی کانسٹیبل سے چھڑواتے ہوئے صدمے کی سی کیفیت میں اسرا کی جانب دیکھ کر پوچھا، جس کا سر جھکا ہوا تھا اور اس کی آنکھیں مسلسل آنسو بہا رہی تھیں۔ اسرا نے اپنی صفائی میں کچھ بولنا چاہا، لیکن اسے اپنی آواز کے چلے جانے کا گمان ہوا۔ اس کی آواز رنجی ہوئی تھی، اسے حاشر کے صدمے میں ڈوبی آواز پر بولنا مشکل لگا۔ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، لے کر چلو اسے۔ انسپکٹر فیضان نے سرد سی آواز میں لیڈی کانسٹیبل کو حکم دیتے ہوئے اسرا کو وہاں سے لے جانے کا کہا، جس پر وہ بے رحمی سے اس کی بازو کو کھینچتے ہوئے اسے باہر لے گئی جس پر گولی لگی تھی۔ شدت تکلیف نے اسرا کے لب سختی سے بھینچ لیے تھے۔ یہ ذلت، یہ رسوائی اس کے مقدر میں لکھی تھی، جسے اسے ہر صورت جھیلنا تھا۔ حاشر نے انہیں روکنے کی بہت کوشش کی، مگر وہ لوگ تعداد میں بہت زیادہ تھے اور ان کے پاس اسرا کے خلاف ارسٹ وارنٹ تھا، جس پر وہ فی الحال بے بس تھا۔ وہ اسرا کو کیسے جانے دیتا؟ وہ اس کے بھائی کی عزت تھی۔ اس نے سائر کو فون کیا، جس کا نمبر پاور آف جا رہا تھا۔ اس نے رافع کو کال کی، جس کا فون بھی بند تھا۔ رومیسا بیگم اس بڑے دھچکے پر صوفے پر ڈھہ سی گئی تھی۔ زیمل نے فوراً سنبھالا تھا، ان کے خاندان کی ساری عزت اس لڑکی نے مٹی میں ملا دی تھی۔ وہ لوگ اسرا کو لے گئے تھے۔ باہر پوری کالونی کے لوگ جمع تھے، جنہوں نے حیرت سے اس گھر کی بڑی بہو کے ہاتھوں میں ہتھکڑی دیکھی تھی۔ اتنے سارے مردوں میں اس لڑکی کو جاتے دیکھا تھا۔ اسرا کو دھکا دے کر لیڈی کانسٹیبل نے وین میں بٹھایا تھا، جس پر اسرا کے لبوں سے بے ساختہ سسکی نکلی تھی۔ اس کی شال اس کے شانوں پر لٹک گئی تھی، شانے اور بازو پر گولی کے زخم سے بری طرح درد کی ٹھیس اٹھ رہی تھی۔ وہ اس تکلیف کو برداشت کرتی اس طرح سے اپنے شال کو اپنے گرد درست کرنے لگی، جبکہ وہ بری طرح سہمی ہوئی تھی۔ ان کے گیٹ کے باہر کھڑے لوگ شہم گوئیاں کر رہے تھے۔ اس وقت اسرا کا دل کیا کہ ڈوب کر مر جائے۔ اس کی وجہ سے اس گھر کے مکینوں کی عزت خراب ہوئی تھی۔ کیا وہ کبھی ان سب کے سامنے سر اٹھا پائے گی؟ کیا کبھی ان میں کوئی اس کی حقیقت جاننے کے بعد اس کے ساتھ پہلے کی طرح محبت کر پائے گا؟ کیا کوئی اس پر اعتبار کر پائے گا؟ نہیں، وہ لوگ اس سے اب نفرت کریں گے۔ اسے اپنا مقام تو اس معاشرے میں بہت پہلے کھو دیا تھا، جبکہ آج اپنی وجہ سے اس نے اپنے خاندانی وقار کو بھی ٹھیس پہنچائی تھی۔ سارے اسرار نے اسے ہمیشہ محبت دی تھی، اور اس نے بدلے میں اسے کیا لوٹایا؟ رسوائی، ذلت۔ تو آج کی ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوئی۔ امید ہے آپ لوگوں کو ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آئی ہے تو آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو بھی لائک کریں۔ نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ آپ لوگ میسیجز کرتے ہیں۔ یہ رائٹر جو ہے نا، یہ 1 منتھ بعد، ابھی ناول آن گوئنگ ہے، تو رائٹر 1 منتھ بعد ایپیسوڈ اپلوڈ کرتی ہے، تو جب وہ اپلوڈ کرتی ہے تو میں فوراً ریڈ کر دیتی ہوں۔ تو نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ویٹ کیجیے گا، اور تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔